فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإسمي وإسمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فتطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يعاري سوءة اخيه قال يا ويلتى اعجزت ان اكون مثل هذا الغراب فاواري سوءة اخي فاصبح من النادمين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. آپ کے علم میں ہے کہ قرآن حکیم میں سورتوں کے جو گروپ ہیں مکی مدنی مکی مدنی اور مکی مدنی ملا کر ایک گروپ, تو اس میں جو پہلا گروپ ہے اس کی مکی سورت سورہ فاتحہ ہے, اور مدنیات جو ہیں طویل ترین سورتیں ہیں سورہ بقرہ آل عمران نساء اور مائدہ. ہم اس کی یہ آخری سورت ہے جس کا کہ اطالعہ کر رہے ہیں. چار رکوع ہم اس سے پہلے پڑھ چکے تھے, ہم شروع کر رہے ہیں پانچویں رکوع سے. ان چار سورتوں میں سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ایک جوڑے کی شکل میں ہیں. ان کے اندر جو مضامین کی ترتیب اور تقسیم ہے وہ کئی بار میں عرض کر چکا ہوں کہ اس میں ورٹیکل ڈویژن بنتی ہے, لیکن سورہ نساء اور مائدہ جو ہے اس میں اس طرح کی ورٹیکل ڈویژن نہیں ہے, بلکہ تین چار لڑیاں جو ہیں آپس میں گوتھی ہوئی چل رہی ہیں مسلسل. ایک لڑی خطاب بے اہل ایمان, اور اس میں خاص طور پر چونکہ یہ شریعت کی تکمیلی صورتیں ہیں تو شریعت کے احکام. دوسری خطاب منافقین, اگرچہ وہاں بھی خطاب ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا سے, وہاں دیکھنا پڑتا ہے کہ اگرچہ لفظ یہاں بھی یا ایھا الذین آمنوا کے آئے ہیں, لیکن آیا یہ خطاب مومنین صادقین سے ہے یا منافقین سے ہے. اس لیے کہ منافق جو ہے وہ کوئی لیگل اینٹیٹی نہیں ہے. لیگل اینٹیٹیز دو ہیں, مسلم غیر مسلم یا کافر, بس
اب مسلمانوں میں وہ بھی ہوں گے جو صادق الایمان ہوں گے، گہرے ایمان والے ہوں گے، پختہ ایمان والے ہوں گے، اور کچھ مزمحل بھی ہوں گے، کمزور بھی ہوں گے، ضعفا بھی ہوں گے، اور پھر اس سے آگے جا کر کچھ منافقین بھی ہوں گے. تو حضور کا اپنا معاشرہ بھی اس سے خالی نہیں تھا، منافقین موجود تھے. آئندہ جب بھی کبھی منہاج نبوی کے اوپر کوئی دعوت اٹھے گی تو یہ تینوں جو ہے طبقات ہمیشہ موجود رہیں گے. تو ان میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ آیتیں آ گئیں اہل ایمان سے خطاب پر، کچھ آیتیں آ گئیں اہل کتاب سے خطاب پر، کچھ آیتیں آ گئیں منافقین سے خطاب پر. یہ حصہ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ 27 آیت سے شروع ہو کر 40 آیت تک اہل ایمان سے خطاب ہے. اہل ایمان سے خطاب میں آپ کو معلوم ہے میں نے عرض کیا کہ ایک تو شریعت کے احکام، پھر وہ ایک نظام جو دینا مقصود ہے، نظام عدل و قسط، معاشرہ جو ہے کن اصولوں پر استوار کیا جائے، عدل و انصاف کے کیا بنیادیں ہوں، یہ ایک دوسرا اہم مضمون ہے. اس کے ضمن میں انسانی خون کا ناحق بہانا یہ بہت بڑا جرم ہے، بلکہ ہمارے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب میں جو سورہ الفرقان کا آخری رکوع شامل ہے اس میں 3 گناہوں کا ذکر کیا گیا ہے، گویا کہ کبر القبائر، تمام کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑی. پہلے شرک، یہ انسان کی سوچ کو، انسان کے سارے فکر کو، اس کو بالکل ہی فاسد کر کے رکھ دیتا ہے، انسان انسان رہتا ہی نہیں، حیوان بن جاتا ہے، شرف انسانیت سے اپنے آپ کو گویا کہ محروم کر دیتا ہے. نمبر 2 ہے قتل ناحق. بہت سے حضرات کے ذہن میں وایت آ گئی ہوگی، والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق. وہ لوگ جو اللہ کے سوا کسی اور الہ کو پکارتے نہیں ہیں، دعائیں نہیں کرتے ہیں، جو بھی دعا کرنی ہے، جو مانگنا ہے، حضور نے فرمایا کہ اگر جوتا باندھنے کا تسمہ بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو، کیوں کسی اور انسان کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو؟ ہو سکتا ہے وہ تمہارے ہاتھ پر تھا، تیری پر کچھ رکھ دے، ہو سکتا ہے تتکار دے، اللہ سے مانگو نا، وہ کسی کے دل میں ڈال دے اور آپ کی بات پوری ہو جائے، اصل کوئی آ کر اللہ کا بندہ آپ کو وہ شے دے جائے گا. بہرحال مانگو اللہ سے، دعا کرو اللہ سے. والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق. اور نہیں قتل کرتے اس نفس کو، اس انسانی جان کو جسے اللہ نے بہت محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ. وہ حق کیا ہے؟ اگر عربی ہے کافر، حالت جنگ کا اعلان ہے تو پھر کافر کو قتل کیا جائے گا. ایسے ہی نہیں ہے کہ آپ کے اپنے ملک میں کوئی کافر بستا ہے آپ نے قتل کر دیا، ذمی ہے اور قتل کر دیا، نہیں. حالت جنگ میں ہر بھی کافر جو ہے اس کا خون جائز ہے، بہا دینا. مسلمان کا 3 شکلوں میں ہوگا، قتل عمد کی سزا کے طور پر اگر جو مقتول کے ورسا ہیں، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں تفصیل سے، وہ نہ دیت لینے پر راضی ہوں اور نہ معاف کرنے پر راضی ہوں تو جان کے بدلے جان. تیسرے ہے اگر کوئی شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو وہ قتل کی بہت تکلیف دہ شکل جو ہے رجم، پتھر مار مار کر ان کو ہلاک کیا جائے. چوتھے یہ کہ کوئی شخص مرتد ہو جائے اس کو قتل کیا جائے، یا تو وہ بھاگ جائے، ملک سے نکل جائے، آپ کے پکڑ میں نہ آئے، وہ بات دوسری ہے، ورنہ مرتد کا قتل واجب ہے. تو مرتد کی سزا قتل، اور زانی شادی شدہ یا زانیہ کی سزا رجم، یہ ان کے حلق سے نیچے نہیں اترتے. تو بہت سے دانشور ہمارے ہاں ایسے ہیں جو اس کے خلاف لکھ رہے ہیں، نہ صرف یہ کہ جدید دانشور بلکہ ہمارے ہاں قدیم طرز پر تعلیم یافتہ بعض علماء جو یہاں تک کہ وہ مفسر ہونے کے مقام کو پہنچ گئے، ان کی حلق سے بھی یہ چیزیں نہیں اترتی، کڑوی گولیاں. بہرحال قتل ناحق میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ان 4 کے سوا
کافر حربی ہو جس سے جنگ کا اعلان ہو. نمبر دو قتل عمد، جان بوجھ کر قتل کیا گیا، قتل خطا نہیں، قتل عمد. یہ نہیں کہ آپ نے گولی چلائی تھی ہرن پر لگے کسی اور کو جا کر، قتل خطا ہے. تیسرے یہ کہ زانی شادی شدہ یا زانی یا قتل رجم کے ذریعے. چوتھے قتل مرتد. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے، ایک شخص مرتد ہو گیا افغانستان میں، عبد الرحمن نامی، وہ مرتد ہو گیا اور اس کو قاضی اور قضاۃ جو وہاں کا اس نے سزا دے دی کہ اس کو قتل کیا جائے. اب ایک طوفان مچ گیا، پوری دنیا میں چہمے گوئیاں شروع ہو گئی. وہ دباؤ پڑا کہ پہلے تو یہ دھوکہ دیا کہ ابھی ہم ذرا تحقیق کریں گے کہ وہ پاگل تو نہیں ہے. اس کے پاس اس تحقیق کا بھی کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا. وہ خاموشی سے اس کو اٹیلین ایمبیسی میں بھیجا اور وہاں سے آگے وہ چلا گیا اٹلی. یہ ہمارا حال ہے شریعت کے نفاذ کے سلسلے میں. بہرحال یہ قتل کا معاملہ جو ہے اس کی دو شکلیں ہیں. ایک قتل ہے، ایک فرد کا قتل کیا جانا. ایک اس سے بھی بہت بڑی شکل ہے، محاربہ جسے کہا گیا ہے. کوئی گروہ کھڑا ہو جائے منظم اور وہ اسلامی حکومت کو چیلنج کرے، وہاں کے امن و امان کو غارت کرے، فساد مچائے، توڑ پھوڑ کرے، تخریب کرے، راستے مسدود کر دے، لوگوں کو قتل بھی کرے، لوٹ مار کرے، یہ جو ہے اسے محاربہ کہا گیا ہے. ان دونوں قسم کی قتل جو قتل ہے ان کے بارے میں ہدایات اس رکوع میں آ رہی ہیں. اور یہ قتل جو انفرادی ہے اس کی شناعت کو ظاہر کرنے کے لیے کہاں سے بات شروع کی گئی؟ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کے دو بیٹوں سے. پہلا قتل جو ہوا ہے اس زمین پر وہ حضرت آدم کے ایک بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل کا کیا. قابیل کو تورات میں لکھا جاتا ہے قائن، کین یا قائن، قرآن میں حدیث میں وہ قابیل ہے. حابیل کو ایبل لکھتے ہیں، وہ اے بی ای ایل. یہ دو بھائی تھے. اب ان میں کیا نزاع ہوا، کیا جھگڑا ہوا، اس کی کچھ تفصیل آئی ہے بعض روایات کے اندر، کہ بیان یہ کیا گیا ہے کہ وہاں اصل میں یہ طے تھا کہ چونکہ حضرت آدم کی اولاد میں ابھی جو بیٹے اور بیٹیاں ہیں وہ سب آپس میں بھائی بہن ہیں، ان کے رشتے کیسے ہوں، شادی کیسے ہو، اور شادی نہ ہو تو نسل کیسے چلے گی. لہذا شریعت نے قانون یہ دیا اس وقت کے لیے عارضی طور پر کہ حضرت حوا کو حمل ہوتا تھا تو ہر وضع حمل پر جڑواں پیدا ہوتے تھے، ایک بھائی ایک بہن، ایک بھائی ایک بہن، ایک بھائی ایک بہن. تو ایک ہی حمل سے پیدا ہونے والے وہ بھائی اور بہن تو حقیقی بھائی بہن کی طرح شمار ہوتے تھے، جن کے ماں بہن نکاح نہیں ہو سکتا. لیکن یہ کہ ایک حمل سے پیدا ہونے والا بھائی بیٹا اور دوسرے حمل سے پیدا ہونے والی بیٹی، ان دونوں کا آپس میں نکاح ہو سکتا تھا تاکہ بات جو ہے آگے نسل انسانی کی چل سکے. اب ہوا یہ کہ قابیل بڑا تھا، اس کے ساتھ جو بہن جس کی ولادت ہوئی ہے وہ ذرا خوبصورت تھی. حابیل بعد میں پیدا ہوا، اس کے ساتھ جو بہن پیدا ہوئی وہ کچھ اتنی خوبصورت نہیں تھی یا بدصورت تھی، واللہ عالم. اب قابیل بزد ہو گیا کہ میں نے تو اس سے شادی کرنی ہے، اپنی بہن سے جو میرے ہی ساتھ پیدا ہوئی. ظاہر بات ہے کہ اس وقت کی شریعت اور اللہ کے احکام کے خلاف تھا. اس کے ذمن میں پھر حضرت آدم کے سامنے معاملہ آیا. حضرت آدم نے یہ فیصلہ کیا اس روایت کی روح سے، مجھے اس کے ماننے میں تامل ہے، وہ میں بیان کروں گا، کہ حضرت آدم علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ تم دونوں کچھ قربانی پیش کرو اللہ کی جناب میں، جس کی قربانی قبول ہو جائے گی اسے وہ بیٹی دے دی جائے گی جو قابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی اور نسبتاً خوبصورت تھی. اس پر سارا معاملہ ہوا ہے، قربانی پیش کی گئی، ایک کی قربانی قبول ہو گئی، دوسری کی نہیں ہوئی. اب اس پر بجائے اس کے معاملے کو وہ تسلیم کر دیتا، وہ اب اور اس کے اندر حسد کی آگ جو ہے وہ بھڑک اٹھی، اس میں جلا وہ، اور اس نے کہا میں تو تمہیں قتل کر کے رہوں گا، حابیل سے کہا.
اس روایت کو تسلیم کرنے میں جو چیز مجھے رکاوٹ معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جب آدم کی شریعت میں یہ فیصلہ تھا کہ ایک ہی حمل میں پیدا ہونے والا بیٹا اور بیٹی آپس میں نکاح ان کا نہیں ہو سکتا، وہ حقیقی بھائی بہنوں کے سترہ شمار ہو گئے، تو حضرت آدم سے کیسے ممکن تھا یا کیسے میں یہ تسلیم کروں کہ انہوں نے بجائے اس کے کہ طاقت کے ساتھ اس فیصلے کو وہ نافذ کرتے اور قابیل کو جھکنے پر مجبور کرتے کہ تم اپنی بات جو ہے اسے باز آ جاؤ، تو انہوں نے اسے ایک اور چیز پر جو ہے منحصر قرار دے دیا. واللہ عالم، یہ میرا اپنا ایک ذہنی خیال ہے جس کے مطابق ہو سکتا ہے جھگڑا کوئی اور ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بھی بیچ میں موجود ہو، لیکن یہ کہ یہ میں نہیں ماننے کو تیار کہ محض اسی وجہ سے ساری بات ہوئی ہے، کوئی اور جھگڑا بھی ہو سکتا ہے جس کو طے کرنے کی یہ شکل جائز ہو. واللہ عالم. تو وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، ان کو سنائیے. تلا یتلو کے بعد جب علا آ جائے تو سنانا، تلا وہ پڑھنا اور تلا علا کسی پر پڑھ کر سنانا. وَتْلُ عَلَيْهِمْ، ان کو سنا دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، آدم کے دو بیٹوں کا اہم واقعہ. نبأ اصل میں کہتے ہیں بہت بڑے واقعے کو، اہم واقعے. یہ اس اعتبار سے اہم ترین واقعات میں سے ہے کہ اس سے روح ارضی پر انسانی خون کے بہانے کا سلسلہ شروع ہوا ہے. تو اب گویا کہ جو بھی خون ہوتا ہے اس کا گناہ کا حصہ جو ہے قابیل کے ساتھ بھی اس کو بھی ملے گا، تو وہ ہے اس کا موجب. بالحق، یہ بڑا پیارا لفظ آیا ہے، حق کے ساتھ سنا دیجئے. یہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک ہوتی ہے قصہ گوئی، بس ایک واقعہ بیان کر دیا، ایک ایسے اس طور سے بیان کرنا کہ اس میں جو حکمت ہے وہ واضح ہو جائے. قرآن قصوں کی کتاب تو نہیں ہے، قرآن محض تاریخ کی کتاب بھی نہیں ہے. تو یہ بہت بڑا اور نمایاں فرق ہے. بائبل میں بھی یہ چیزیں بیان ہوئی ہیں، یہ ایبل اور کین، اس کے سارے معاملات جو ہیں بائبل میں بھی ہیں، لیکن ان کو پڑھا جائے اور قرآن کے اس چند آیات کو پڑھا جائے، زمین و آسمان کا فرق معلوم ہوتا ہے. یہاں تلقین ہو رہی ہے تقویٰ کی، یہاں پر جو اصل چھ ہے انسان کے لیے کہ جو اس کی نجات اور اس کی کامیابی کے لیے لازم ہے اسے نمایاں کیا جا رہا ہے. تو قرآن مجید یہ بات بہت نمایاں ہے، اور میں نے بہت دفعہ یہ بات کہی ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ میرا پہلا ذہنی ربط قائم ہوا ہے 1947 میں، جبکہ میں 15 برس کا تھا، اور حصار میں جب ہندوؤں کے ہم پر حملے ہو رہے تھے، یہ 47 کا کے واقعات، جتھے کے جتھے آتے تھے، حملہ آمد ہوتے تھے، تو ہم لوگوں نے ایک خاص علاقہ جو چند محلے مسلمانوں کے تھے انہیں آپس میں جوڑ کر بیریکیڈز قائم کیے، گلیاں جو ہیں ان کے ناکے بنا دیے اور دفاع کرتے تھے، اور کوئی کام کرنے کا اس وقت تھا نہیں. ترجمان القرآن جو مولانا مودودی صاحب کا رسالہ تھا، اس کے پرچے کچھ حاصل ہم نے کر لیے تھے، پڑھ رہے تھے، اس میں سورہ یوسف کی تفہیم یا تفسیر اس وقت آ رہی تھی اقساط کی شکل میں، وہ ہم نے پوری پڑھی. اور وہ واقعہ یہ ہے کہ اس اعتبار سے بہت نمایاں ہے اگر آپ پڑھیں اس کو، کہ مولانا مودودی نے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے حالات و واقعات ہیں، ہمارے یہاں بھی یوسف زلیخا یہ مشہور قصے ہیں، زلیخا کا نام قرآن مجید میں کہیں نہیں ہے، لیکن اس قصے کو جس انداز میں بیان کیا اور تورات نے جس انداز میں بیان کیا، زمین و آسمان کا فرق، زمین و آسمان کا. ایک میں حکمت کے موتی بکھرے نظر آتے ہیں، ایک میں معلوم ہوتا ہے کسی بات کا جو ہے وہ فلسفیانہ اس کی بنیاد کیا تھی، کیا احساس تھی، کس طور سے ہوا ہے. پھر اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی سیرت جیسے نکھر کر سامنے آتی ہے، وہ بات جو ہے آپ کو تورات کے بیان میں ملے گی نہیں. بس یہ ہے کہ قصہ ہے جو بیان ہو رہا ہے. قرآن نے اسی لیے کہا نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن، اے نبی ہم آپ کے سامنے قصہ بیان کرنا چاہتے ہیں بہترین بیان کرنے کے انداز میں، احسن القصص. تو یہ فرق یہاں بھی ہے، تورات میں جس طرح ذکر ہے اور قرآن میں جس طرح ذکر ہو رہا، تو یہاں فرمایا بالحق ہم وہ واقعہ جو سنا رہے ہیں نبی اور آپ سے اب ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو سنا دیجئے، یہ حق کے ساتھ ہے. اس کے اندر جو بھی رہنمائی مزمر ہے، اس میں جو اخلاقی تعلیمات مزمر ہیں، ان کو واضح کرتے ہوئے. اس قربا قربان،
جبکہ ان دونوں نے قربانیاں پیش کیں. اس لفظ کو سمجھ لیجئے اچھی طرح, قرب سے لفظ بنا ہے, تقریب باب تفعیل ہے, قریب ہونا قریب ہونا قریب ہونا قریب ہونا. اور قریب ہونے کے لیے وہ بادشاہ ہوتا تھا, اس کا قرب حاصل کرنا ہے تو کوئی نذرانے پیش کریں گے, کچھ اس کے ہدیے لے کے جائیں گے, تو جیسا اونچا آپ کا ہدیہ ہوگا ظاہر بات ہے کہ بادشاہ اتنی ہی قدر کریں گے. اسی طرح سے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اس کی جناب میں نذرانہ پیش کرنا, یہ قربانی کہلاتی ہے. اب اس میں ظاہر بات ہے سب سے بڑی قربانی تو اپنی جان کی قربانی ہے, جو جہاد فی سبیل اللہ کی شکل میں دی جائے سب سے بڑی قربانی, لیکن اس کے ساتھ ہی مال کی قربانی, اپنی محبوب چیزوں کی قربانی. تو ان میں سے ایک بھائی جو ہے وہ کاشتکار تھا, وہ اپنے کچھ جو کھیت کے یہ باغ کا کوئی سامان تھا پھل تھے وہ لے آیا تقرب حاصل کرنے کے لیے, قربانی پیش کر دی. اور دوسرا جو تھا وہ گلہ اس کا تھا جانوروں کا, بھیڑے بکری پالتا تھا, وہ بھی کوئی اچھا سا دمبا اللہ کے لیے قربانی کے لیے سامنے لے آیا. دونوں نے قربانی پیش کی, حابیل نے بھی قابیل نے بھی. تو فرمایا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, تو قبول کر لی گئی وہ قربانی ان میں سے ایک سے اور نہیں کی گئی قبول دوسرے سے. اچھا اب کیسے معلوم ہوا کہ یہ قبول ہو گئی اور کیسے معلوم ہوا یہ قبول نہیں ہوئی؟ اس میں جو ہمارے ہاں مفسرین کا اجماع ہے اور قرآن مجید کے بعض مقامات سے بھی ثابت ہوتا ہے, حضور سے بھی کہا گیا تھا سورہ آل عمران میں, ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ آپ وہی بات نہ کر کے دکھائیں کہ قربانی پیش کریں اللہ کی جناب میں اور آسمان سے آگ اترے اور وہ کھا جائے اس کو. یہ اصل میں علامت تھی اس وقت. یوں سمجھ لیجئے میں اسے اس طرح کہا کرتا ہوں ذرا لائٹ موڈ میں, ابھی نوع انسانی عہد طفولیت میں تھی, تو ایک بچے کو کھلونے چاہیے ہوتے ہیں کھیلنے کے لیے, اس سے ذرا آگے ہو جاتا ہے آدمی تو کچھ آپ اس کو پڑھاتے ہیں, لیکن حکمت نہیں پڑھا سکتے اسے, کچھ آپ الفاظ پڑھا دیئے کچھ یہ پڑھ لو کچھ یہ پڑھ لو, تو یہ تدریجن ہوتا ہے. اسی لیے حسی جو معجزات ہیں وہ ختم کر دیے گئے, حضرت عیسیٰ پر آ کر تکمیل پا گئے, مردہ کو زندہ کر دینا اور جو اندھا ہے مادر ذات اس کی بینائی بحال کر دینا, اور کیا چاہیے آپ کو, اپنے ہاتھ سے ایک گارے سے پرندہ بنانا اور اس میں پھونک مارنا اور اڑتا وہ پرندہ ہو جائے. تو حسی معجزات مانی مراد کیا ہے جو آنکھ سے دیکھے جا سکیں, وہ اپنے کلائمکس پر پہنچ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 600 برس قبل حضرت عیسیٰ پر. حضور کے لیے کوئی حسی معجزہ نہیں دیا گیا, ایک شق قبر کا معاملہ آتا ہے لیکن وہ بھی کسی مطالبے پر نہیں تھا. معجزہ وہ ہوتا ہے جو قوم کہے کہ دکھاؤ ہمیں یہ چیز دکھاؤ, قرآن مجید میں ذکر موجود ہے, سورہ انعام میں ہے, سورہ بنی اسرائیل میں, ہمیں کر کے دکھاؤ اس مکے کی سنگلاخ زمین میں تمہارے لیے ایک چشمہ پھوٹ نکلے, یہاں تمہارے لیے ایک باغ جو ہے تیار ہو جائے, اللہ کر دے آنے واحد میں تم اس میں کھاؤ, تم تو غریب آدمی ہو تو تمہارے لیے یہ خوشحالی کا ذریعہ بن جائے گا, یا ہمارے سامنے ذرا آسمان پر چڑھ کر دکھاؤ اور وہاں سے کتاب لے کر اترو, یا تمہارے لیے محل بنا دیا جائے سونے کا چاندی کا. تو ایسے مطالبے کرتے تھے کہ جو حصی معجزہ ختم ہو چکا, وہ انسان کی عہد طفولیت کے دور تک تھا, اس کے بعد اب یہ عقلی فکری ذہنی یہ اب معجزہ ہے جو قرآن مجید جو ہے جس کا کلائمکس ہے. اسی طرح اس معاملے میں کیا ہوتا تھا کہ کوئی قربانی آپ نے پیش کی, آسمان سے ایک آگ نازل ہوئی اور اس کو بھسم کر گئی, تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے وہ قربانی قبول کر لی, نہیں تو آپ کی قربانی جو ہے ریجیکٹ ہو گئی. یہ چلا آ رہا ہمیشہ سے, لیکن یہ کہ جدید بعض مفسرین یہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہیں. اصل میں وہ سائنٹیفک ریشنلزم جو شروع ہوا تھا 18ویں صدی سے اور جو پھر ہمارے ہاں جو ہے 19ویں صدی کے اواخر میں امپورٹ ہوا ہے, اور جس کے سب سے بڑے جو ہیں مبلغ اور داعی وہ سر سید احمد خان تھے مرحوم, اس کا ذہنوں پر اتنا اثر ہے کہ جو چیز سائنس کے حساب سے پوری نہ اتر رہی ہو ترازو میں اس کو کسی طرح اتار کے پھینک دو.
فرشتہ کون آتا ہوتا ہے پتہ نہیں چلتا. بھائی فرشتے کیا ہیں؟ صرف فورسز آف دی نیچر کا نام فرشتہ ہے بس. یہ جن کیا ہیں؟ بھائی کوئی علیحدہ مخلوق نہیں ہے. یہ جو مشتعل مزاج قسم کے جنگلی وحشی لوگ ہوتے ہیں وہ جن ہیں. اور اس کو جو کہا گیا کہ آگ سے پیدا کیا گیا وہ اس وجہ سے کہ وہ مشتعل ہو جاتے فوراً. ایک انسان ہوتا ہے, مہذب انسان ہوتا ہے, تو وہ بات سنتا ہے, دلیل دیتا ہے, دلیل سنتا ہے. اور ایک وہ ہے کہ جو فوراً غصے میں آگ بگولا ہو گیا, لڑنے پہ مرنے پہ آمادہ ہو گیا. تو یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں اجڑ گنوار وہ جن ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اسی طرح بعض مفسرین جو جدید ہیں انہوں نے یہ بات ذکر کرنے سے ابا کیا ہے کہ یہ قربانی کا جو ہے منظور ہو جانا یا نامنظور ہو جانا اس کا کیسے اطلاع ملی. کہا کہ شاید کوئی آسمان سے آواز آ گئی. کوئی آسمان سے آواز کس کی طرف سے آئی ہے؟ وہ تو کسی جن کی بھی ہو سکتی ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ یہ جب تک کہ ایسا اہم معاملہ تو اس میں تو جب تک یہ کہ خاص حسی بات نہ ہو, اور ابھی وہ انسان کا عہد طفولیت ہے, وہ حسیات ہی کا عادی ہے, تو یہ میرے نزدیک زیادہ قرین قیاس ہے کہ آگ اتری آسمان سے شولا اور اس نے ایک قربانی کو بھسم کر دیا, وہ گویا قبول ہو گئی, دوسری جو کہ تو کھڑی رہی گویا کہ وہ نامنظور ہو گئی. قال لاقتلنک, اب وہ جو قابیل تھا جس کی قربانی رد ہو گئی تھی وہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا. اب مجاہد کہہ کے وہ اس پر یہ کہ ایک ندامت ہوتی, شرمندگی ہوتی, سوچتا, اپنے غریبان میں منہ ڈالتا, آخر اللہ نے میری قربانی کیوں رد کی ہے, کیا سبب ہے اس کا؟ نہیں, غصے میں آ کر, جس کو کہتے ہیں حسد. حسد جو ہے یہ ایک آگ کے مانند ہوتا ہے, اندر ہی اندر انسان جلتا ہے حسد کی آگ میں. تو وہ جس کا جو حسد کی آگ تھی وہ ظاہر ہوئی, لاقتلنک, میں تجھے قتل کر کے رہوں گا. اب یہ لاقتلنک جو صیغہ ہے نون مشدد اور شروع میں لام, یہ انتہائی تاکید, میں تمہیں قتل کر کے رہوں گا, نہیں چھوڑوں گا تمہیں. اب قال, اب دوسرے بھائی کی بات دیکھیے, یہ ہے اصل میں وہ چیز جو انداز بیان کے اندر جو مختلف کرداروں کو نمایاں کیا جا رہا ہے, اس میں سبق ہے, اس میں ہدایت ہے. اب کیا کہا حابیل نے؟ قال انما یتقبل اللہ من المتقین. دیکھیے بھائی جان, یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے, اور اللہ جو ہے متقین ہی سے قربانی قبول کرتا ہے. یہ جو ہے ہمارے ہاں بھی 10,000 کا 20,000 کا جو ہے وہ بہت عمدہ جانور جو ہے میڈھا لا کر جو, اور پھر اس کی نمائش ہو رہی ہے, اور اس کو اس پہ مہندی لگی ہوئی ہے, اس پر چادر ریشمی ڈالی ہوئی ہے, اس کا چکر لگوا رہے ہیں دیکھو, اور دل میں تقویٰ نہیں ہے تو وہ دھیلے کی بھی نہیں اللہ کی نگاہ میں. لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم. یہ جو قربانیاں ہیں ان کے خون اور ان کا گوشت اللہ تک نہیں پہنچتا. اللہ تک پہنچنے والی شے تو تقویٰ ہے اگر وہ ہو, ورنہ وہ چاہے آپ نے 25,000 کا مینڈھا جو ہے وہ لا کر ذبح کر دیا, اللہ کے میزان میں کوئی وزن نہیں. قال انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں ہی سے قبول کرتا ہے. آپ اپنی روش کو درست کر لیجئے, اپنے معاملات کو صحیح کیجئے, تو اللہ آپ کی قربانی بھی قبول کر لے گا. اگلی بات کیا کہی؟ لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک. اور دیکھیں بھائی جان, اگر آپ نے اپنا ہاتھ بڑھایا میری طرف کہ مجھے قتل کر دیں, تب بھی میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا آپ کو قتل کرنے کے لیے. یاد رہا, ایک مسئلہ آتا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ معاملہ کس کا ہے؟ یہ دو بھائیوں کا ہے, اور دونوں بھائی کیونکہ مسلمان ہیں, آدم کے بیٹے ہیں, ایک گناہگار ہے ایک متقی ہے, لیکن ہیں تو مسلمان ہیں, آدم کے بیٹے ہیں. لہذا یہ جو مشرکین کے ساتھ جہاد اور قتال ہے یہ اس پر اپلائی نہیں ہوگی. آج اس وقت تو قتال ہے, آپ انہیں قتل کرنے کی کوشش کریں گے, وہ آپ کو قتل کرنے کی کوشش کریں گے, تو وہاں اس طرح کی کوئی جو ہے بے نفسی یا بالکل ایک عدم تشدد, وہ اہنسا پرمو دھرما, وہ گاندھی جس کے جو ہے وہ بڑے بڑے پرچارک تھے, یہ اس کا موقع نہیں ہوتا. دو بھائیوں میں معاملہ ہے. اچھا, اس میں بھی دفاع کا حق ہے, میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا آپ کو قتل کرنے کے لیے. لیکن فرض کیجئے کہ ایک وار وہ کر رہا ہے اور آپ نے ہاتھ آگے کر کے اب اس کے وار کو روک لیا, اس سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا.
ایک بات ہوتی ہے کہ آپ بھی تو تل جائے, یہ مجھے قتل کرنے پر تلا ہوا ہے تو اب میں بھی اس کو قتل کرنے پر تل جاؤں. اس سے یہاں پر در حقیقت اس کیفیت کا ذکر ہے کہ لئن بسطت الیہ یدک, اگر آپ بڑھائیں گے دست درازی جس کو آپ کہتے ہیں بڑھانا, دست ہاتھ کو بڑھانا, اگر آپ دست درازی کریں گے میری جانب کہ مجھے قتل کرتے ہیں, یہ تقتل نہیں ماں آنا بے باسط یدی الیقتلک, میں تو اپنا ہاتھ آگے نہیں بڑھاؤں گا, دست درازی نہیں کروں گا آپ کو قتل کرنے کے لیے. انی اخاف اللہ رب العالمین, مجھے تو اللہ کا خوف ہے, ڈر ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. یہ شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اور صحیح لکھا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال اسلامی تاریخ میں حضرت عثمان ہے رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عثمان خلیفہ تھے, ان کی سلطنت قرآن مجید میں جس عظیم ترین سلطنت کا ذکر ہے وہ ذوالقرنین کی ہے, لیکن ذوالقرنین کی سلطنت سے بھی کئی گنا سلطنت حضرت عثمان کی تھی رضی اللہ تعالیٰ. لاکھوں کی فوجیں موجود تھیں, وہ کہیں دمشق میں فوج ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمان میں ہے, کہیں مصر میں ہے حضرت عمرو بن العاص کی. وہ فتنہ کرنے والے جتنے بھی تھے خارجی, وہ فتنہ کر رہے ہیں, قتل پر تلے ہوئے ہیں. حضرت عثمان یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے جان کے تحفظ کے لیے کسی کلمہ گو کی جان لینا گوارا نہیں کروں گا. ہے تو کلمہ گو, اب یہ خارجی ہیں, فتنہ انگیز ہیں, ان کے دلوں میں کیا ہے, کیا کھوٹ ہے, کیا نیت ہے, یہ میں نہیں جانتا. کلمہ گو ہیں, اور کلمہ جو ہے ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. جیسے کہ حضور کا واقعہ میں نے بارہ سنایا آپ کو, کہ حضرت زید ابن حارثہ جو حضور کے پوتوں کے مانند تھے, تو زید ابن حارثہ کے بیٹے اسامہ, زید بیٹوں کے مانند تھے, آپ نے منہ والا بیٹا بھی بنائے رکھا تھا, ان کے بیٹے اسامہ حضور کے پوتوں کے مانند, ان کا معاملہ پیش آ گیا ایک جنگ میں کہ ایک کافر سے دو بدو مقابلہ ہوا, اور اس کافر نے جب یہ دیکھ لیا مشرک نے کہ اب میری تو بس ہو گئی, اب میں مقابلہ نہیں کر سکتا, تو کلمہ پڑھ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب سوال پیدا ہوا حضرت اسامہ کے لیے کہ اس نے جان بچانے کے لیے جھوٹ موٹ کا ہیلا کیا, یہ تو بے بس ہو چکا تھا, لہذا گردن اس کی اڑا دی, ہاتھ نہیں روکا. دل میں دغدغا سا رہا کہ میں نے صحیح کیا یا غلط کیا, یا تو آپ نے خود جا کر کہا حضور سے یا کسی اور نے اطلاع دی اور حضور نے طلب کیا. اے اسامہ کیا کرو گے جب قیامت کے دن یہ کلمہ شہادت جو ہے تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آیا گیا کہ میرے ہوتے ہوئے تلوار چلی. حضرت اسامہ نے عرض کیا حضور اس نے جان بچانے کے لیے کیا تھا. حضور نے فرمایا اللہ شققت قلبہ, تو نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہے. تو یہ ہے معاملہ, ایمان اسلام جو ہے صرف زبان سے شہادت دینا یہ بہت بڑی بات ہے. تو چونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جن لوگوں نے یہ اٹھایا تھا طوفان تھے تو مسلمان, لہذا آپ نے طے کر دیا تھا یہ جب مجھے قتل کر دیں گے تو گویا کہ جرم ہو جائے گا, اس جرم کا پھر قصاص لیں جو میرے بعد ہوں گے. جب تک انہوں نے مجھے قتل نہیں کیا کس جرم کی سزا دوں گے. بہرحال اس سے حضرت عثمان کا معاملہ یہ ہے کہ صحابی ہیں, خلیفہ راشد ہیں, لیکن یہ کہ ان کی رائے سے اختلاف کرنا جو ہے اپنا کفر ہے نہ گناہ ہے. ایک مقام بلند تو انہوں نے حاصل کر لیا, عظیمت کی بہت اونچی مثال تو قائم کر دی, لیکن ایک رائے ہو سکتی ہے کہ بہتر ہوتا کہ وہ اس ان فتنہ اندازوں کے خلاف کوئی کارروائی کرتے. واللہ اعلم. تو یہ مثال جو ہے اس میں میں آپ کو علامہ اقبال کا ایک شعر سناتا ہوں جس میں میں نے ترمیم کی ہے. علامہ سے جو مجھے محبت ہے اور جو ان کے اشعار میں قرآن مجید کے گہرے حقائق کی جو ترجمانی ہوئی ہے اس کی وجہ سے جو میرے دل میں قدر ہے ان کی, وہ سب کو معلوم ہے, وہ اس میں کچھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک شعر کہتے ہیں, میں حیران ہوا اس شعر پر کہ کیسے علامہ نے یہ شعر کہا. غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم, نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. یہ حرم کی داستان جو ہے, یعنی امت مسلمہ امت مسلمہ چلی آ رہی ہے نا, حضرت ابراہیم بھی مسلم تھے, یہ ساری ایک امت چلی آ رہی ہے. ہذہ ہی امتکم امت واحدہ, تو حضرت حسین قتل ہوئے مظلوماً, ادھر حضرت اسماعیل جو ان کے جد امجد تھے
تو ان کی گویا کہ تشبیہ قائم کر رہے ہیں کہ غریب و سادہ اور رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل۔ میں یہ کہتا ہوں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے مابین کیا چیز قدر مشترک ہے؟ حضرت اسماعیل کو ذبح کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے اور خلیل اللہ اس پر عمل کر رہے ہیں، یہاں یہ بدماش کوفی تھے جنہوں نے قتل کیا، کیا مناسبت؟ پھر حضرت اسماعیل انہوں نے سرے سے رزسٹ نہیں کیا، پھر باپ سے کہا کہ اے ابا جان، جو آپ کو حکم مل رہا ہے خواب کے ذریعے سے آپ کر گزریں، یا بتفق ماتوبر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ یہاں حضرت حسین جنگ کر رہے ہیں، پوری شجاعت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا۔ پھر حضرت اسماعیل شہید نہیں ہوئے، ذبح نہیں ہوئے، وہ ہو گئے، تو کیا چیز قدر مشترک ہے سوائے ایک عقیدت کے؟ کہ عقیدت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عقیدت ہونا اچھا ہے، اور پھر وہ مقتول ہیں، مظلوم ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کہ مشابہت اور تشبیہ قائم کی جاتی کسی بنیاد پر۔ تو میں نے اس شعر کو بدلا ہے، اور امید ہے آخرت میں اگر ملاقات ہوگی تو علامہ بھی پسند کریں گے۔ غریب و سادہ اور رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی ہے عثمان، ابتدا حابیل۔ حابیل نے کہا تھا میں نہیں قتل کروں گا، میں اپنا ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، وہ حضرت عثمان نے کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حابیل سے کروڑ گنا زیادہ بات ہے یہ۔ حابیل کے پاس کوئی فوج نہیں تھی، دو بھائیوں کا صرف معاملہ تھا، ادھر بھی ایک آدمی، ادھر بھی ایک آدمی۔ یہاں یہ ہے کہ فوج ہے لاکھوں کی اور اپنی طاقت استعمال نہیں کر رہے، تو نہایت اس کی ہے عثمان، اس سے اونچی بات تو ہو سکتی ہی نہیں، ناممکن ہے۔ میں نے کہا نا کہ یہ عظیمت کا ایک وہ بہت اونچا مقام حضرت عثمان نے حاصل کر لیا، کوئی شک ہی نہیں اس میں، لیکن یہ کہ اس کی مناسبت بنتی ہے حابیل کے ساتھ۔ اور یہ بات جو ہے شاہ عبد القادر دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے کہ یہ مثال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ثابت ہوتی ہے۔ انی اریدو ان تبوء باسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار۔ حابیل یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرا ارادہ اب یہ ہے جب تم تولی گئے ہو کہ تم اپنے گناہ کا بوجھ بھی اٹھاؤ اور میرے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھاؤ۔ تم مجھے مظلوماً قتل کر دو گے، میرا کوئی جرم نہیں ہے، میں نے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے، میں نے تمہارے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا ہے، تو جو مظلوم ہوتا ہے مقتول بغیر کسی سبب کے قتل کر دیا جائے تو اس کے گناہ کا بوجھ جو ہے وہ قاتل کے اوپر چلا جاتا ہے، گناہوں کا۔ تو میں تو یہ سودا کروں گا، تو مجھے قتل کر دو گے، ٹھیک ہے، تو میرے گناہ کا بوجھ بھی اٹھائے پھر نہ، پھر قیامت کے دن۔ انی اریدو ان تبوء باسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار، پھر تم جہنمی ہو جاؤ گے۔ وذلک جزاء الظالمین، اور یقیناً یہی بدلہ ہے ظالموں کا۔ فطوعت له نفسه قتل اخیه فقتله فاصبح من الخاسرین۔ اب یہاں بھی بہت اہم لفظ آ گیا، طوعت، یہ باب تفعیل سے، جس میں ایک کام ہوتا ہے تدریجن تدریجن تدریجن، تکرار تکرار تکرار، یہ وہ ہے اصل میں کیفیت کہ جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے گناہ کے ارتکاب سے قبل۔ نفس لوامہ روکتا ہے، دیکھو مت کرو، یہ غلط کام ہے۔ نفس امارہ کہتا ہے، حسد کے آگ میں جو جل رہا ہے، کرو، مارو اس کو، قتل کرو اس کو۔ یہ کشاکش ہر شخص کے اندر ہوتی ہے، چھوٹے گناہ پر بھی ہوتی ہے، بڑے گناہ پر بھی ہوتی ہے۔ انسان انسان ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اشرف المخلوقات ہے، جسے ہم اردو میں ضمیر کہتے ہیں، انسان کے اندر ایک ضمیر ہے، کانشنس ہے، جیسے کہ آپ کہتے ہیں انگریزی میں مائی کانشنس از بائٹنگ می، میں ایک کام کر تو بیٹھا ہوں لیکن اب میرا ضمیر مجھے اندر سے ملامت کر رہا ہے، کاٹ رہا ہے مجھے، مجھے چبھن محسوس ہو رہی ہے، تم نے یہ کیا کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن پھر وہ نفس امارہ جو ہے، امارہ تم بسو،
پھر وہ آگے آتا ہے، پھر وہ کہتا ہے، پھر پھس لاتا ہے، پھر اس کے لیے کوئی دلیل فراہم کر دیتا ہے جھوٹی سچی۔ تو یہ رفتہ رفتہ پروسیس بالآخر اس انتہا کو پہنچ گیا۔ فطوعت له نفسه، اس کے نفس نے اسے اس کے لیے آمادہ کر ہی لیا، قتل آخی ہے اپنے بھائی کے قتل کرنے کو، فقتلہ، اس نے اسے قتل کر دیا۔ اب ظاہر بات ہے آسان کام تھا قتل کرنا، اس لیے کہ بھائی تو فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ جوابی کارروائی نہیں کرے گا، زیادہ سے زیادہ دفاع کی کوئی شکل ہو سکتی ہے کہ بچنے کی کوشش کی ہو، لیکن نہیں۔ فاصبح من الخاسرین، تو اب وہ ہو گیا خسارہ پانے والوں میں سے۔ فبعث اللہ غرابا، یہاں تفصیل آتی ہے کہ اب یہ چونکہ پہلا قتل ہوا ہے اور شاید کہ اس سے پہلے کوئی حضرت آدم کی نسل میں ابھی کوئی کسی کا انتقال بھی نہ ہوا ہو، مردے کو دفن کرنے کا معاملہ بھی شروع نہ ہوا ہو، مردے کا کیا کریں؟ اب یہ حضرت حابیل کو قتل کر کے قابیل جو ہے اب ایک چکر میں پڑ گیا، میں کیا کروں اس لاش کا؟ فبعث اللہ غرابا، تو اللہ نے بھیج دیا کوے کو، یبحث فی الارض، وہ اپنی چونچ سے اور پنجوں سے زمین کو کرید رہا تھا، کھود رہا تھا۔ اب اس میں بھی دو آگے بعض لوگوں نے تفصیل بیان کی ہے کہ اس میں کسی چیز کو چھپا کر رکھنا چاہتا تھا، کوئی شکار تھا اسے کچھ تھوڑی دیر کے لیے وہاں چھپا کے رکھنا چاہتا تھا، اور ایک یہ بھی ہے کہ ایک مردہ کوے کو اس نے دفن کرنے کی تدبیر اس طرح کی تھی، اور اس کو دیکھ کر ہوش آیا اسے۔ فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیریہ کیف یواری سوءۃ اخیہ، تاکہ اللہ دکھا دے اسے قابیل کو کہ اپنے بھائی کی لاش کے ساتھ کیا معاملہ کرے، کیسے چھپائے، تدفین کے معاملے کی صورت پیدا ہو گئی۔ قال یا ویلتا عجزت ان اکون مثل هذا الغراب، اب اس نے کہا ہائے میری شامت، افسوس، میں اس کوے کے مانند بھی نہ ہوا، اس کوے کو اللہ نے اتنی سمجھ دے رکھی ہے کہ اس نے اپنے کسی ساتھی کوے کی لاش کو دفن کیا ہے، تو مجھے اس کا خیال بھی نہیں آیا۔ فواری سوتا ہی فاسبح من النادمین، تو اس پر وہ ندامت جو ہے اس پر مسلط ہو گئی۔ اب اس کے بعد جو لفظ آ رہا ہے، من اجل ذالک کتبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا۔ پہلی بات تو نوٹ کیجئے کہ یہ من اجل ذالک جو ہے، من اجل ذالک، اس کو کہتے ہیں معانقہ۔ اس میں آپ نے دیکھا ہو کہ اس سے پہلے بھی آیت کے اوپر تین نقطے لگے ہوئے ہیں، من النادمین، آگے اوپر تین نقطے، من اجل ذالک، پھر تین نقطے۔ یہ تین نقطے ادھر، تین نقطے ادھر، درمیان میں جو عبارت آتی ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے یا یہ پہلی کے ساتھ جڑ جائے گی یا اگلی کے ساتھ جڑ جائے گی، دونوں امکانات ہیں۔ یعنی یہ بات کہ وہ نادم ہو گیا من اجل ذالک، اس بات پر نادم ہوا، بدبخت کو اب بھی اپنے جرم کا احساس نہیں ہوا ہے، بلکہ اپنے اس کوے سے بھی کمتر ہونے کا احساس جو ہوا ہے اس پر جو ہے وہ ندامت اس ہوئی ہے، ایک معنی یہ ہوں گے۔ من اجل ذالک فاصبح من النادمین، اس بنا پر وہ ندامت کرنے والوں میں سے ہو گیا۔ لیکن دوسرا پہلو قوی تر ہے، اور وہ جو میں نے پورا پس منظر بیان کیا تھا اس کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ قتل نفس جو ہے، انسانی جان کا قتل کر دینا، خون بہا دینا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ الفرقان کی آیت کے حوالے سے، شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ جو تمدن ہے ہمارا، مل جل کر رہتے ہیں، انگریزی میں کہتے ہیں گریگوریس اینیمل ہے انسان، مل جل کر رہتا ہے شہروں میں، آبادی میں، گاؤں میں، اس کی بنیاد ہی اس پر ہے کہ ایک دوسرے کی جان کا احترام کیا جائے۔ اگر ایک دوسرے کو چیر پھاڑنے کا معاملہ ہو تو پھر مل کر کیسے رہیں گے، تمدن کیسے وجود میں آئے گا، انسانی آبادیاں کیسے وجود میں آئیں گی؟ یہ تمدن کی جڑ کاٹ دینے والی بات ہے، انسانی تمدن۔ اب اگر کسی معاشرے میں قتل عام ہو جائے، جیسا کہ ہمارے ہاں ہے اس وقت، معمولی معمولی باتوں پر قتل، چند روپوں کا تنازع ہے اور چھری مار دی گھوم دی پیٹ میں، معلوم ہوتا کہ مچھر کی جان کی طرح انسان کی جان ہے جو ہو رہا ہے اس وقت، انسانی جان کی کوئی قدر و قیمت ہے ہی نہیں۔
تو وہ کیا ہے؟ معاشرے کے اندر قتل عام ہو چکا ہے. اور یہ قتل کا عمومیت گویا کہ پوری نوع انسانی کی تمدنی جڑ کو کاٹنے والا ہے. لأجل من اجل ذلك, اس وجہ سے, اس بنیاد پر ہم نے یہ لکھ دیا تھا بنی اسرائیل پر, یعنی جب پہلی شریعت نافذ ہوئی ہے, شریعت جو ہے ایک قاعدہ مدون صورت میں, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا ہوئی ہے. احکام پہلے بھی آتے رہے, جیسا کہ میں نے عرض کیا حضرت آدم اور حوا کے لیے کیا حکم تھا, ایک حمل میں جو ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہوگی تو وہ آپس میں حقیقی بہن بھائی شمار ہوں گے, ان کا آپس میں نکاح نہیں ہوگا. لیکن دوسرے حمل میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی جو آئیں گے تو ان کا آپس میں ہو سکے گا کہ پہلے حمل کا بیٹا اور دوسرے حمل کی بیٹی کا نکاح ہو جائے, اور پہلے حمل کی بیٹی اور دوسرے حمل کے بیٹے کا نکاح ہو جائے. تو آخر حکم تو تھے, لیکن یہ ہے کہ مدون شکل میں جو شریعت ہے وہ پہلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملی. کتبنا علی بنی اسرائیل, ہم نے لکھ دیا تھا بنی اسرائیل پر, من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا, جس شخص نے کسی انسانی جان کو قتل کیا بغیر اس کے کہ وہ کسی اور انسانی جان کے بدلے میں قتل کیا جا رہا ہو, بغیر نفس, میں نے عرض کیا تھا کہ قاتل جو ہے اس کی جان لی جا سکتی ہے بشرطے کے مقتول کے جو ورثاء ہیں اسے معاف نہ کر دیں. وہ معاف کر سکتے ہیں, کوئی اور معاف نہیں کر سکتا, نہ جج کر سکتا ہے, نہ کوئی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کر سکتا, کوئی نہیں کر سکتا, مقتول کے ورثاء معاف کر سکتے ہیں. ویسے صاف کلین چٹ نہ بھی دیں تو کچھ معاوضہ جو ہے خون بہا ریت لے کر معاف کر سکتے ہیں, جان تو بچ گئی نا. لیکن یہ کہ عام قانون یہی ہوگا کہ نفس کے بدلے نفس, ان نفس بالنفس, او فساد فی الارض, یا فساد ہو زمین میں, فتنہ فساد. اب اس میں جو قتل و غارت گری ہوتی ہے وہاں معین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کس نے مارا, ایک عام بلوا ہے, ایک ہنگامہ ہو رہا ہے, تو کچھ قتل ہو گئے. اچھا اس بلوے میں ہمارا موجودہ قانون نرمی کرتا ہے, قرآن اس میں مزید سختی کرتا ہے. یہ اب آگے آ رہا ہے, یہ جو اجتماعی جو ہے نقص امن جس کو کہیں گے, نقص امن کہہ لیجئے, نقص بھی اور نقض بھی, نقص کے معنی توڑ دینا, یہ جو ہے یہ تو اس سے بھی بڑا جرم ہے جو اب آگے آئے گا. کتبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض, زمین میں فساد برپا کرنا, فکأنما قتل الناس جميعا, یہ ایسے ہے جیسے کہ اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا. کیوں؟ کہ وہ جو تمدن کی جڑ تھی اسے کاٹ دیا, اب تمدن کس چیز پر قائم ہوگا. ومن احیاها, اور جس نے اسے زندہ رکھا یا بچایا, کوئی یہ قتل کر رہا ہے دوسرے نے ہاتھ روک لیا اس کا, من احیاها, اس نے گویا کہ جو قتل ہو جاتا اس کی جان بچا لی, تو جس نے بچا لیا, فکأنما احیا الناس جميعا, تو گویا کہ اس نے تمام انسانوں کو بچا لیا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات, اور ان کے پاس ہمارے رسول آئے بینات کے ساتھ, کھلی کھلی نشانیاں, کھلے کھلے احکام کے ساتھ. ثم ان كثير منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون, پھر بھی ان میں سے بہت سے لوگ وہ ہیں اس سب کے باوجود کہ ہم نے کتابیں نازل کر دی, ہم نے شریعت نازل کر دی, ہم نے نبی بھیجے, رسول بھیجے, اس کے بعد بھی زمین میں بہت سے وہ لوگ ہیں جو زمین میں فساد مچاتے ہیں, اسراف کرتے ہیں, زیادتیاں کرتے ہیں, تعدی کرتے ہیں. اب وہ اگلا اجتماعی معاملہ آ رہا ہے. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا, لفظ فساد جو اوپر بھی آیا تھا اب یہاں آ گیا, یقیناً وہ لوگ جو محاربہ کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے, حرب کے معنی جنگ, محاربہ باب مفعلہ, چیلنج کرنا, کہیں بغاوت ہے. اللہ اور اس کے رسول سے مراد اسلامی حکومت, اسلامی حکومت جو اللہ کا حکم نافذ کرتی ہے اور رسول کے حکم پر چلتی ہے, وہ گویا کہ قائم مقام ہے اللہ اور اس کے رسول کی. تو جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محاربہ کرتے ہیں, یعنی اسلامی حکومت کے خلاف چیلنج کر رہے ہیں, بغاوت کر رہے ہیں, فتنہ اٹھا رہے ہیں, زکوٰۃ نہیں دیں گے, اس کے اوپر محاربہ ہوا, جنگ ہوئی,
اسی طریقے سے کسی علاقے کے اندر فتنہ ہو گیا، فساد ہو گیا، قتل و غارت بھی ہو گئی، تو یہ جو ہے سب کوئی راستے مسدود کر دیے گئے، روک دیے گئے، تو ہوتا رہتا ہے، آج کل دنیا کے اندر ہوتا ہے. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا، وہ چاہتے ہیں زمین میں فساد پیدا کر دینا. وہ جو بھی اللہ اور اس کے رسول کے نام پر حکومت قائم ہے اس کو درہم برہم کرنا چاہتے ہیں، فساد اس کے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں. اب ان کی سزا کیا ہے؟ ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ینفوا من الارض. یہ سخت ترین انداز ہے، باب تفعیل میں صیغے آ رہے ہیں. یقتلوا، قتل کر دیے جائیں. لیکن قتل کرنا ایک تو یہ تلوار کا ایک وار ہوا، جیسے سعودی عرب میں قاتل کا سر قلم کیا جاتا ہے، وہ اس نے سر کیا ہوا نیچے، ایک تلوار کا وار ہوا، گردن کٹ کر علیحدہ جا پڑے، تو اس میں کوئی تکلیف اس کو نہیں ہوتی. وہ قتل سے پہلے جو خوف ہے، یہ ہے، وہ ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن قتل کے عمل میں کوئی تکلیف نہیں. یا آج کل جیسے ویسٹ میں ہو رہا ہے، آپ نے کرسی پر بٹھا دیا، وہ بیٹھا کرسی کے اوپر، اچانک وہ بٹن دبایا اور گیا، اسے کوئی تکلیف نہیں ہوتی. یہاں تقتیل ہے، تکلیف دے دے کر مارو اسے، یعنی اس کے اندر یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے اس کے ٹکڑے کرو. اس لیے کہ اسلام میں سزاؤں کے معاملے میں جو فلسفہ ہے وہ عبرت انگیزی ہے. لوگ دیکھیں، زانی جو ہے غیر شادی شدہ، اس کی سزا جو 100 کوڑے ہے، اس میں حکم آیا ہے سورہ نور کے اندر کہ اہل ایمان کا گروہ دیکھے اپنی آنکھوں سے کوڑے لگتے ہوئے اور اس آدمی کی چیخیں نکلتے ہوئے دیکھے، تاکہ ان کے اندر جو ہے وہ ایک عبرت پذیری پیدا ہو جائے، اس کام کے لیے کوئی خیال تک پھر دل میں نہ آنے پائے. اس لیے یقتلوا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائے یا تکلیف دے دے کر مارا جائے. اس یقتلوا ہی کی ایک شکل رجم کی بھی ہے، پتھر مار مار کے. اب کوئی پتھر کہیں لگ گیا ہے، کوئی کہیں لگ گیا ہے، کوئی کہیں لگ گیا، ادھر سے بچا رہا ہے، وہ ادھر سے بچا رہا ہے، پتھر لگ رہا ہے، پتھر مار مار کے جو ہے اور اس کو ختم کر دیا جائے. یسلبوا، سلیب دے دی جائے. اب یہ بھی بڑی تکلیف دہ موت ہوتی ہے، لٹکا دیا، مر رہے ہیں، سسک رہے ہیں، کچھ خون نکل رہا ہے، فوری موت نہیں ہوتی، یہ پھانسی نہیں ہے. سلیب بالکل مختلف ہے. پھانسی تو یہ ہے کہ آپ نے کھڑا کیا ہے، اوپر کنٹوپ باندھ دیا ہے، اس کے بعد تختہ کھینچا ہو گیا، اس کے بعد اس کا جسم جو ہے ذرا پھڑکتا ہے، اسے کیا پتا میرا جسم پھڑکتا ہے، وہ تو گیا. اس اعتبار سے ایک سزا ہے صرف یہ کہ ایک جان لے لی جائے. یہاں صرف جان سے ہمیں کوئی بغض نہیں تھا، ہم تو اس سزا کے ذریعے سے لوگوں کے اندر ایک دہشت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جرم کے خلاف دہشت، جرم کے خلاف جو ہے انسان کے اندر جو ہے خوف پیدا ہو جائے اور اس کے لیے اس کے عبرت پذیری کا سامان ہو جائے. اور تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کے کاٹ ڈالے جائیں ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے، دایاں پاؤں کاٹو، بایاں ہاتھ کاٹو اور پھینک دو اسے، اب دھوپ میں پڑا ہوا جل رہا ہے، سڑ رہا ہے، یہ تکلیفیں دینے کا. او ینفوا من الارض، یا ایک شکل یہ بھی ہے کہ انہیں زمین سے ملک بدر کر دیا جائے، انہیں نکال دیا جائے. اسی کی ایک صورت یہ قرار دی ہے فقہا نے کہ جیل میں ڈال دیا جائے، وہ بھی ینفوا من الارض، معاشرے سے کٹ گیا. اور یہ کتنی جیل ہو یہ علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن یہ بھی ایک شکل ہو سکتی ہے اس کی، ینفوا من الارض. ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ چیز ان کے لیے دنیا میں رسوائی بنے گی. ولہم فی الاخرت عذاب عظیم، اور اسی پر بس نہیں ہو جائے گی، معاملہ اسی پر ختم نہیں ہو جائے گا، بلکہ ان کے لیے آخرت میں عذاب عظیم ہے، بہت بڑا عذاب. البتہ اس میں ایک بات جو ہے جو دوسرے جرائم سے مختلف ہے، کسی نے چوری کی ہے، حد ہے ہاتھ کاٹو، بشرطے کہ ساری شرطیں پوری ہو جائیں. اب اگر فرض کیجئے کہ وہ توبہ کر رہا ہے تو معافی مانگ رہا ہے، توبہ بھی کی ہے، یا اس نے آپ گرفتار ہونے سے پہلے توبہ کر دی ہے، اس سے وہ سزا دی جائے گی اس کی، اس توبہ کی وجہ سے وہ اللہ کے ہاں کی سزا سے بچ جائے گا. لیکن یہاں تو اس کے اوپر حد جو ہے وہ نافذ کی جائے گی، حد ہے وہ. اسی طریقے سے زانی ہے، زانی
چاہے اس نے توبہ کر لی ہو لیکن اب زنا کا ثبوت مل گیا ہے، ثابت ہو گیا، یا خود آ کے اس نے اقرار کر لیا. حضور نے جو دو، ایک مرد اور ایک عورت کو رجم کروایا تو وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ ان کے اقرار کی بنیاد پر تھا، انہیں رجم کیا گیا. لیکن جب کسی نے یہ کہہ دیا کہ یہ بڑا بے حیا شخص تھا یا بڑی بے حیا خاتون تھی، تو حضور نے کیا فرمایا؟ نہیں، انہوں نے وہ توبہ کی ہے کہ جو تمام مدینے والوں پر تقسیم کر دی جائے تو سب کے نجات کا ذریعہ بن جائے. اس سے بڑی بات کیا ہوگی؟ رجم کے لیے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں. اے اللہ کے رسول، ہم سے وہ خطا ہو گئی ہے، وہ غلطی سرزد ہو گئی ہے، ہمیں پاک کر دیجیے. تو یہاں اس کے برعکس بات آ رہی ہے، الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے ان کے کہ جو توبہ کرنے اس سے پہلے پہلے کہ تم ان پر قابو یافتہ ہو جاؤ. اگر تو تم نے اسے انہیں گرفتار کر لیا پہلے ہی تو پھر تو یہ سزا ملے ملے گی. اگر اس سے پہلے کہ تم ان کے اوپر قابو یافتہ ہو جاؤ، انہیں پکڑ سکو، ان کو شکست دے سکو، اس سے پہلے پہلے توبہ کر لیں تو پھر یہ ہے، فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ بھی غفور اور رحیم ہے. اس لیے کہ یہ بڑے پیمانے پر ہوتا ہے، تو اگر سب کو قتل کیا جائے گا تو بہت بڑی بات بن جائے گی، تو ایک راستہ نکال دیا گیا. اگر ان کے مغلوب ہونے سے پہلے پہلے وہ توبہ کر لیں تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا. یہ ہے اس محاربے کا قانون جو قرآن مجید نے دیا. پہلے ایک انفرادی قتل کا معاملہ، یہ چونکہ بہت کثرت سے ہوتا ہے معاشرے میں، اس پر تفصیل سے گفتگو کی گئی ہے. یہ محاربہ جو ہے عام طور پر نہیں ہوتا، خاص حالات میں ہوتا ہے، اس پر بھی اس کی سزا بیان کر دی گئی. لیکن یہ حد نہیں ہے، یہ تعزیرات کے دائرے میں آتی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره المائده، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامه ما تقبل منهم ولهم عذاب اليم. يريدون ان يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين سورة مائدة کے چھٹے رکوع کی جو آیات ابھی میں نے تلاوت کی ہیں ان میں سے پہلی آیت نہایت اہم ہے اور ہمارے ہاں جو فرقے وارانہ کچھ مسائل ہیں جن پر رد و قضا اور بحث و نزاع ہوتی ہے ان میں سے ایک بہت اہم مسئلے پر روشنی ڈالتی ہے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو یا اے وہ لوگوں جو ایمان کے دعوے دار ہو، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ تقوی پر بہت مرتبہ گفتگو ہوئی ہے کہ عام طور پر ترجمہ کر دیا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، یہ اگرچہ غلط ترجمہ نہیں ہے لیکن یہ کہ اچھا ترجمہ نہیں ہے۔ تقوی کے معنی ہے بچنا، وقا یقی وقایتن، کسی کو بچانا، یہ فعل متعدی ہے، جیسے کہ ہماری جو سب سے معروف دعا ہے وقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں بچا لے آگ کے عذاب سے۔ باب افتعال میں جب یہ آتا تو اتقا بنتا، اتقا، اور اتقا کے معنی ہے خود بچنا، متقی بچنے والا۔ مراد کیا ہے؟ اس دنیا کی زندگی میں معصیت سے بچنا، حرام خوری سے بچنا، غلط کاری سے بچنا، گمراہیوں سے بچنا، اللہ کی حدود کو توڑنے سے بچنا، اللہ کے فرائض سے اجتناب کرنے سے بچنا، یہ بچنا، یہ گویا کہ پورے اسلامی طرز عمل کے لیے نہایت ہی جامع عنوان ہے۔ پھونک پھونک کا قدم رکھو، جیسے کہ میں نے بارہا مثال دی ہے کہ اگر کسی گھنے جنگل میں سے انسان کو گزرنا ہو جس میں اوپر بھی درخت ہیں، اور شاید آپ کے علم میں ہو کہ امیزن کا تاس جو ہے جنوبی امریکہ میں اور کانگو کا تاس جو ہے افریقہ میں، اس میں تو سانپ جو ہے اوپر درختوں سے بھی لٹکے ہوتے ہیں، اور ظاہر بات ہے کہ نیچے اونچی اونچی گھاس ہے، اس میں پتہ نہیں کیا شے ہے، کیا بیٹھی ہوئی ہے، تو آدمی کیسے پھونک پھونک کا قدم رکھتا ہے۔ اس کا نام ہے تقویٰ، اس لیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس شورا میں یہ مسئلہ زیر بحث آ گیا۔ تقویٰ کی تعریف کیا ہے، ہاؤ ٹو ڈیفائن تقویٰ؟ اب بہت سے حضرات نے اپنے اپنے انداز میں، اصل میں ایک ہی حقیقت ہوتی ہے لیکن تعبیر کے مختلف اسلوب ہو جاتے ہیں۔ وہ جو کہا گیا ہے کہ ایک پھول کا مضمون ہو تو سو رنگ سے باندھو، وہ ایک ہی حقیقت کی تعبیر مختلف لوگ کریں گے تو مختلف الفاظ تو ہو جائیں گے۔ لیکن حضرت عمر نے پھر حضرت عبی ابن کعب سے فرمائش کی، یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے اقرؤہم عبی ابن کعب، میرے صحابہ میں سے قرآن مجید کا سب سے بڑا عالم، سب سے بڑا قاری، اور قاری اس زمانے میں عالم کو کہتے تھے، وہ قاری نہیں جو بس صرف پڑھ سکتا ہو اچھا، بلکہ جو قرآن مجید کو سمجھتا بھی ہو، عربی ان کی اپنی زبان تھی۔ تو فرمایا کہ وہ کعب ابن عبی ابن کعب ہیں میرے صحابہ میں، ان سے کہا حضرت عمر نے کہ آپ بتائیے، انہوں نے یہ تشبیہ دی تھی کہ امیر المومنین دیکھیے، اگر کسی شخص کو کسی گھنے جنگل میں سے گزرنا ہو جس میں خاردار جھاڑیاں بھی ہیں، کوئی پگ ڈنڈی بنی ہوئی نہیں، اب وہاں وہ کیسے پھونک پھونک کا قدم رکھے گا، دیکھے گا کہ کہیں آگے کوئی سانپ تو کنڈلی مارے نہیں بیٹھا ہے اس کی گھاس کے اندر جو نظر نہیں آ رہا، کوئی آگے کسی موزی جانور کا بل تو نہیں ہے کہ میرا پاؤں اسی میں گھس جائے، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح سے عمل کا نام تقویٰ ہے۔ تو یہ جامع ترین لفظ ہے قرآن مجید کی
جو اصطلاحات ہیں ان میں سے کہ انسان بندہ مسلم بندہ مومن کا جو طرز زندگی ہے اس کے لیے عنوان تقوی. تو اچھا اس تقوی جو دنیا میں ہوتا ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ جہنم سے بچ جانا, وہ بھی وہی بچ جانا ہے. اس لیے فرمایا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ. اب آ رہا ہے وہ مسئلہ جس کی طرف کی میں نے اشارہ کیا, وابتغوا الیہ الوسیلہ, اور اس کی طرف اس کی جانب قرب حاصل کرنے کی کوشش کرو. یہ وسیلے کا لفظ جو ہے یہ ہمارے ہاں دعا میں کسی کو وسیلہ بنانا, اصل میں اس اعتبار سے ہمارے ہاں کے جو مختلف فی مسائل ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے. لیکن اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ یہ اس لفظ کے وہ معنی ہے کہ جو اردو میں مستعمل ہے. عربی کے بہت سے الفاظ وہ ہیں کہ جو اصل میں تو عربی کے ہیں, وہاں مفہوم کچھ اور ہے, اردو میں آ گئے تو کچھ اور مفہوم ہے. میں نے کئی دفعہ مثال دی ہے, ذلت, ذلیل, عربی زبان میں اس کے معنی صرف کمزور کے ہیں. وَكُنْتُمْ أَذِلَّةً, صحابہ کرام کے بارے میں فرمایا گیا تم بہت کمزور تھے, اللہ نے تمہاری مدد کی. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, دیکھو اللہ نے تمہاری مدد کی تھی میدان بدر میں, بدر کی جنگ میں, جبکہ تم بہت کمزور تھے. اب اردو میں یہ آ کر ذلیل کے معنی کیا ہو گئے؟ کمینہ. یہ کمینہ جو ہے چاہے وہ قوی ہو, طاقتور ہو, گنڈا ہے بہت بڑا, جو ہے اس کا چل رہا ہے سکہ چل رہا ہے اپنی آبادی کے اوپر, جو چاہتا ہے کرتا ہے, تو کمزور تو نہیں ہے, لیکن اسے ہم کمینہ کہیں گے. تو یہ کمینگی جو ہے یہ لفظ اردو میں آ کر ذلیل کے مفہوم میں شامل ہو گئی, عربی میں نہیں ہے. ورنہ سوچئے کہ اگر اس معنی میں یہ لفظ صحابہ کے لیے استعمال کرنے کے بارے میں آپ سوچیں تو آپ کا ایمان ہی سلامت نہیں رہے گا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی. اسی طرح جاہل کا لفظ ہے, عربی میں اس کے معنی کچھ اور. اردو میں جاہل اسے کہتے ہیں جو پڑھا لکھا نہ ہو, عربی میں جاہل اسے کہتے ہیں جو خواہشات کا بندہ ہے, عقل سے کام نہیں لیتا, سوچتا نہیں ہے, غور نہیں کرتا ہے. جاہل حلیم کے مقابلے میں آئے گا, ایک حلیم التبع انسان ہے, ارے جاہل ہے, فوراً اشتعال میں آ جاتا ہے, اجڑ ہے, چاہے وہ پڑھا لکھا ہو, ہو سکتا پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہو, لیکن اس کی شخصیت جو ہے اس کے اندر وہ پہلو جو ہے عقل پر جذبات غالب ہو وہ جاہل ہوگا. عقل جو ہے وہ غالب رہے جذبات کے اوپر تو وہ آدمی حلیم التبع شمار ہو. اسی طرح کا یہ لفظ ہے وسیلہ, کو اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں ذریعہ, حکام تک بات پہنچانے کا ذریعہ, کوئی سفارشی تلاش کرو وہ تمہاری بات وہاں پہنچائے, تمہاری رسائی وہاں تک نہیں ہے, کسی کی رسائی ہے تو وہاں تک اس کو پکڑو, اس کا ذریعہ, اس کو ذریعہ بناؤ. عربی میں اس کا یہ مفہوم ہرگز نہیں. الوسیلہ تو القرب, وسیلہ کے معنی صرف قرب ہے, اللہ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرو. اب یہاں پہ بڑی دلچسپ ایک لغوی بحث ہے. دیکھیے ایک ہے مادہ واو سین لام, یہ جو یہاں پر وسیلہ کا مادہ ہے. ایک ہے واو صاد لام وصل, یہ وصل و فصل, وصل کے مقابلے میں فصل آتا ہے, کٹ جانا. فصال کہتے ہیں ماں جب بچے کا دودھ چھڑاتی ہے تو وہ فصالہ فی عامین, دو سالوں میں اس کا دودھ چھڑانا ہے. تو وصل و فصل, وصل کے معنی جڑ جانا, دو چیزوں کا آپس میں اس قدر قرب ہو جانا گویا کہ جڑ گئے. وہی معنی جو ہے اس واو سین لام کے بھی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ وصل جو ہے مجرد جڑ جانے کا نام ہے, جبکہ وصل سین والا جو ہے اس میں رغبت کی طرف کے ساتھ, محبت کے ساتھ کسی کے ساتھ جڑ جانا, بس یہ فرق ہے. چنانچہ میں امام راغب کا حوالہ دے رہا ہوں, الوسیلۃ والتوسل بلا شیء برغبۃ, رغبت کے ساتھ کسی چیز کی طرف جڑ جانا. وہی اخص من الوسیلہ, جو سواد والا وسیلہ ہے اس سے یہ زیادہ خاص ہے. لتضمنها لمعنى الرغبه, کہ اس کے اندر رغبت کا بھی مفہوم شامل ہے. واو صاد لام دو چیزوں کا جڑ جانا, اس میں سے کوئی اشتیاق کا پہلو نہیں ہے, اس میں کوئی رغبت کا پہلو نہیں ہے, اس میں محبت کا پہلو نہیں ہے, لیکن جب اشتیاق سے, رغبت سے, محبت سے دو چیزیں قریب آئیں گی تو اس کو واو سین لام سے تعبیر کیا جائے گا.
اچھا وصل کیا ہے؟ واؤ سواد لام، تو امام راغب فرماتے ہیں اتصال ہو، اتحاد الاشیاء بعضها ببعض، اتصال وصل ہی سے بنا ہے نا، جیسے تقوی سے اتقا تو وصل سے اتصال، باب افتعال، جڑ جانا دو چیزوں کا، متحد ہو جانا، جمع ہو جانا اشیاء کا ایک دوسرے کے ساتھ، یہ ہے اصل جو لفظ ہے وسیلہ، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ کی طرف قرب تلاش کرو، قریب سے قریب ہونے کی کوشش کرو. اس مادے سے یہ لفظ جو ہے قرآن مجید میں صرف دو جگہ آیا ہے، ایک تو یہ مقام ہے جس پر ہم مطالعہ کر رہے ہیں، ایک سورہ بنی اسرائیل میں، کہ یہ مشرکین جو ہیں جن کو اپنا معبود سمجھے بیٹھے ہیں، یا وہ ملائکہ ہیں ان کو نام دے رکھے ہیں، اللہ کی بیٹیاں قرار دے کر ان کے نام رکھ دیے ہیں، اور ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے معبود ہیں، اللہ کے ہاں ہاؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، وہ اللہ کے ہاں ہماری شفاعت کریں گے، ہماری سفارش کریں گے، اور یا پھر جو ارواح ہیں جو اللہ کے نیک بندے اولیاء اللہ، ان کی ارواح کو جو ہے ذریعہ بنایا جاتا ہے. تو فرمایا کہ اولئک الذین یبتغون، یہ جو ہے وہ تو خود جو ہے الوسیلۃ ایہم اقرب، وہ تو خود اللہ کے قرب کے متلاشی ہیں، تم ان کو ذریعہ بنانا چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف رسائی کے لیے کسی ذریعے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ذریعے ہی نے در حقیقت سارے مشرکانہ نظام کو جنم دیا ہے، تم بہت گندے ہو، تمہارا اخلاق خراب ہے، تمہارا دامن کردار داغدار ہے، تمہاری دعا اللہ نہیں سن سکتا، جاؤ کسی اللہ کے بندے کے پاس اس سے دعا کراؤ، ذریعہ بناؤ اس کو، اور نہیں تو صاحب قبر سے جا کر درخواست کرو کہ وہ تمہاری دعا اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کر دے، اس میں سفارش بھی شامل کر دے، یا یہ کہ بتوں کے پجاری ہیں جاؤ ان کے پاس، ان کے لیے ان کی مٹھی گرم کرو، کچھ چڑھاوے چڑھاؤ، نذرانے دو، تو پھر جو ہے وہ ان بتوں کو راضی کر لیں گے، تمہارے حق میں شفاعت کریں گے، یہ تمہاری جو ہے مراد برات بر لائیں گے. یہ سارا جو فساد پیدا ہوا ہے دین میں وہ در حقیقت اسی سے ہوا ہے، ذریعہ تلاش کرنا، ذریعہ تلاش، جیسے کہ دنیا میں ہم عادی ہیں، ظاہر بات ہے کہ کوئی بڑا حاکم ہے اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے کوئی ذریعہ تلاش کرو. یہ ذریعہ جو ہے، اور اردو میں ہم ذرائع و وسائل یا اس کو اس طریقے سے مترادف کے طور پر استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ اردو میں اس کا مفہوم ہے، عربی میں سمجھ لیجئے کہ الوسیلہ تو التقرب، قریب ہونے کی کوشش کرنا یہ وسیلہ ہے. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ. اچھا آج میں اس ضمن میں ایک حدیث آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اس لیے کہ ہمارے ہاں جو دو انتہائی نقطۂ نظر ہیں، ایک وہ لوگ ہیں ہمارے ہاں جن کو عام طور پر سلفی المسلک کہا جاتا ہے، اور جو عامیانہ زبان میں جن کو وہابی کہتے ہیں بطور گالی کے، ایک ہمارے ہاں بہت خوش عقیدہ لوگ ہیں عام طور پر جنہیں ہم کہتے ہیں بریلوی مکتب فکر کے، ان کے درمیان ایک بہت بڑا نزاع کیا ہے، یہ ولایت کا مرتبہ کیا ہے، اللہ کا ولی کون ہوتا ہے، اور ولایت کے مراتب کیا ہیں، آیا اولیاء اللہ کو کرامات حاصل ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی. اب ایک انتہا تو یہ ہے کہ اسی میں لوگ پڑ گئے، کرامات اولیاء اور اولیاء کا مقام اور ان کی قبروں کو پھر جو ہے وہ احترام اور تعظیم، اور ان کو گلاب کے عرق سے جو ہے دھویا جا رہا ہے، اور یہ ہے اور وہ ہے، چادریں چڑھائی جا رہی ہیں، اس کا دھوون کا جو پانی ہے وہ بھی پیا جا رہا ہے تبرک کے طور پر. ایک تو یہ انتہا ہے، دوسری انتہا کچھ لوگوں کو یہ لاحق ہو گئی ہے کہ یہ کوئی شے ہے ہی نہیں حقیقت میں، اس کے کوئی معنی ہے ہی نہیں. یہ اصل میں دونوں چیزیں بنیادی طور پر یکساں غلط ہیں. اللہ کی ولایت اور اولیاء اللہ یہ حقیقت ہے. قرآن مجید میں سورہ یونس میں فرمایا گیا اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. لیکن وہاں فرق کیا کیا گیا؟ یقیناً جو اللہ کے اولیاء ہیں ان کے لیے نہ کوئی حزن ہے، نہ کوئی غم ہے، نہ کوئی خوف ہے، اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو حوالے کر چکے اللہ کے. سپردم بتو مایا خیش رات دانی حساب کم و بیش رہا، اللہ جو تیرے علم میں بہتر ہے وہ میرے لیے کر دے. اب جو کچھ اللہ کی طرف سے آ رہا ہے اس کو وہ خوش دلی کے ساتھ قبول کرتے ہیں. رنج کائے کا اللہ کی طرف سے بات آئی ہے، غم کائے کا، اور جو کچھ ہوگا وہ اللہ کے اذن سے ہوگا، ڈر کائے کا. تو ڈر اور حزن، خوف اور حزن سے نجات پانے والی شے کیا ہے جسے ہم ولایت کہتے ہیں؟ لیکن ولایت کیا ہے؟ اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون.
وہ اولیاء وہ ہیں کہ جو ایمان لائے اور تقویٰ کی روش انہوں نے اختیار کی. یہ کوئی علیحدہ مخلوق نہیں ہے, یہ انسان ہی ہوتے ہیں اہل ایمان, جن کے اندر کہ وہ تقویٰ جو میں نے ابھی بیان کیا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, جو تقویٰ کی شرط پہ پورے اتر گئے ہوں وہ در حقیقت اللہ کے ولی ہیں. اور یہ دو طرفہ تعلق ہے, وہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ ان کا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور, اللہ ولی ہے اہل ایمان کا, انہیں نکالتا رہتا ہے اندھیروں سے, کفر کے اندھیروں سے, شرک کے اندھیروں سے, الحاد کے اندھیروں سے, مادہ پرستی کے اندھیروں سے, نفس پرستی کے اندھیروں سے, ان سب سے, دنیا پرستی کے اندھیروں سے اللہ نکالتا ہے انہیں نور کی طرف, نور ایمان کی طرف. تو معلوم یہ ہوا کہ یقیناً یہ ولایت کا رتبہ جو ہے اللہ کا, یہ ایک واقعہ ہے, یہ ایک حقیقت ہے. اس کی نفی کرنا جو ہے وہ ایک در حقیقت دین کی ایک بہت اہم بات کی نفی کر دینا ہے. البتہ یہ ولایت کا جو معاملہ ہے, اب اس میں ذرا میں وہ حدیث آپ کو سنا رہا ہوں. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اور یہ بخاری شریف کی روایت ہے. یعنی آپ کو معلوم ہے کہ احادیث میں جو سب سے اونچا رتبہ ہو سکتا ہے سند کے اعتبار سے وہ صحیح بخاری, پھر صحیح مسلم, اور سب سے اونچا رتبہ وہ ہوتا ہے جو صحیح بخاری میں بھی ہو اور صحیح مسلم میں بھی, جسے متفق علیہ کہتے ہیں. یہ بخاری کی روایت ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ تعالی قال, یقیناً اللہ تعالی کہتا ہے, اللہ نے کہا ہے. یہ حدیث قدسی ہو گئی. جب اللہ کا قول آ رہا ہے تو اب یہ عام حدیث نہیں ہے, یہ قول رسول نہیں ہے اب جو آ رہا ہے, یہ اللہ کا قول ہے, لیکن یہ قرآن میں نہیں ہے. تو معلوم ہوا کہ اس کا عام حدیثوں کے مقابلے میں رتبہ ایک درجے میں بلند ہو گیا. اللہ کا قول ہے, حدیث قدسی ہے. فرمایا, من عادا لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب, جس نے میرے ولی سے دشمنی کی اس کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے. جیسے کہ حمیت ہوتی ہے, آپ کا ایک دوست ہے, اگر اس دوست کے خلاف کسی نے کوئی اقدام کیا ہے تو آپ اس کا دفاع کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ اگر آپ میں غیرت ہے, حمیت ہے, تو اللہ تعالیٰ بھی بڑی غیرت والی ہستی ہے, اس میں بھی حمیت ہے. تو فرمایا کہ جو میرے ولی کے خلاف کام کرے گا, دشمنی رکھے گا, من عادا لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب, تو میری طرف سے اعلان جنگ ہے, میں نے سنا دیا ہے اسے جنگ کا اعلان, الٹیمیٹ. یہ پہلی بات تو واضح ہو گئی, ولایت کا ایک رتبہ. اور ظاہر بات ہے جو لوگ بھی اس معاملے کے اندر اللہ تعالیٰ کے ولیوں سے, اہل ایمان جو متقی بھی ہوں, ان سے دشمنی رکھیں گے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے خلاف اعلان جنگ. اب کس کے بعد جو یہ حدیث آ رہی ہے, میرے نزدیک وہ احادیث کے مجموعے میں سے ایک خاص اعتبار سے اہم ترین ہے. اہم ترین اس لیے کہ اللہ کے قرب کے لیے دو ذریعے یہاں بتائے گئے. ایک ہے فرائض کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرنا, ایک ہے نوافل کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرنا. یہ دو چیزیں جو ہیں ہمارے ہاں, ان میں بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے. حدیث کے الفاظ کیا ہیں, وما تقرب الی عبدی, یہ چونکہ وہی حدیث قدسی کے الفاظ ہیں, اللہ ہی کے الفاظ آگے چل رہے ہیں. وما تقرب الی عبدی بشیء احب مما افترضت علیہ, میرا بندہ جو میری طرف تقرب حاصل کرتا ہے فرض کے ذریعے سے, اس سے زیادہ محبوب شے مجھے اور کوئی نہیں. جو چیز میں نے فرض کی ہے اس کے ذریعے سے وہ میرا قرب حاصل کرنا چاہ رہا ہے, فرض کو ادا کر رہا ہے, اس میں جان کھپا رہا ہے, مال کھپا رہا ہے, فرض جو ہے پوری طریقے سے, پورے اہتمام کے ساتھ, اس کے تمام شرائط کو ملحوظ رکھتے ہوئے ادا کر رہا ہے, تو اس سے بھی قرب حاصل ہوا. اور یہ محبوب ترین ہے اللہ کو. اب اس کے کنٹراسٹ میں آ رہا ہے, ولا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل, اور میرا بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے. یہ تقرب بالنوافل ہے. تقرب بالفرائض ورسس تقرب بالنوافل, یہاں تک کہ تقرب بالنوافل کے ذریعے سے وہ مقام حاصل ہو جاتا ہے, حتی احبہ, یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں, وہ میرا محبوب بن جاتا ہے. فیضا احببتہ, جب میں اس سے محبت کرتا ہوں, کنت سمعہ الذی یسمع بہ,
تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے. ذرا غور کیجئے, یہ جن کو سلفی المسلک کہتے ہیں اور جو وہابی عام طور پر ہیں ان کے لیے یہ حدیث بہت اہم ہے کہ یہ حدیث بخاری شریف کی ہے. اللہ اس کا کان بن جاتا ہے جس سے کہ وہ سنتا ہے, وہ بصر الذی یبصر به, اور میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, وہ یده الذی یبطش بها, اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, وہ رجله الذی یمشی بها, اور اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا. ذرا غور کیجیے, اللہ اکبر, اللہ اپنے اس بندے کے پاؤں بن جاتا ہے. ولا انسالتنی اعیتنہو, اگر وہ مجھ سے کچھ مانگے گا میں لازمن دوں گا. یہ بھی انتہائی تاکید کا لفظ ہے, لاعیتنہو, لازمن دوں گا, لاعطینہو, میں لازمن دوں گا. ولا انستعاذنی لاعیذنہو, اور اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرے گا تو میں لازمن اسے پناہ دوں گا. رواہ البخاری. گویا کہ یہ بھی ایک ممکنہ مقام ہے, ذرا سوچ لیجئے. یہاں پر یہ حدیث ہے, حدیث نہیں, حدیث قدسی ہے. یہ ممکن مقام ہے کہ ایک انسان اس بلندی تک پہنچ جائے کہ اللہ اس کے کان بن جائے, اللہ اس کی آنکھ بن جائے, اللہ اس کا ہاتھ بن جائے, اللہ اس کے پاؤں بن جائے. اب ظاہر بات ہے کہ اس سے جو افعال صادر ہوں گے وہ کرامات نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ جو چیزیں اس سے صادر ہوں گی وہ تو کرامات, کرامات اولیاء حق, اولیاء اللہ کی کرامات جو ہے حق ہیں, ان کو ماننا چاہیے. البتہ یہ ہے کہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کوئی شخص جو کچھ بیان کر رہا ہے صحیح بیان کر رہا ہے یا غلط بیان کر رہا ہے وغیرہ وغیرہ, لیکن یہ ہے کہ اپنی جگہ پر فی نفس ہی یہ کرامات الاولیاء حق, جیسے رسولوں اور نبیوں کے لیے معجزات حق, معجزہ عاجز کر دینے والا شے. معجزے میں اور کرامت میں کوئی فرق نہیں ہے. جو بھی عام قانون ہے, فزیکل اینڈ کیمیکل لاز آف دی نیچر, ان کے برخلاف کسی چیز کا ظاہر ہو جانا یہ معجزہ ہے, یہی کرامت ہے. حضرت عمر جو ہے مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے ہیں اور اچانک ان کے سامنے شام کا میدان جنگ آ گیا, کوئی ٹیلی ویژن تو ابھی نہیں تھا وہاں, وہ آ گیا. انہوں نے دیکھا کہ جو کمانڈر ہیں لوکل وہ تو غلطی کر رہے ہیں. ساریہ ان کا نام تھا. آپ نے وہی سے کہا, یا ساریہ تو الجبل, اے ساریہ پہاڑ کی طرف ہو جاؤ, کیا غلطی کر رہے ہیں, غضب اٹھا رہے ہیں, پہاڑ کو اپنی پشت پر رکھو اور پھر جنگ کرو. اور ساریہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آواز حضرت عمر کی سنی شام کے میدان جنگ میں, اور انہوں نے اپنی اسٹریٹجی بدلی اور اپنی فوج کی پوزیشن جو ہے وہ بدلی اس کے مطابق جو حضرت عمر نے فرمایا تھا. یہ کرامت ہے. اب اسے ہم معجزہ نہیں کہیں گے چونکہ حضور حضرت عمر جو ہے وہ نبی نہیں ہے, رسول نہیں, یہ کرامت تو ہے. تو یہ کرامات اولیاء حق ہیں, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. لیکن جو باریک بات آ پڑی ہے وہ سمجھنے کی ہے. ایک ہے تقرب بالفرائض, جس کو اللہ کہتا ہے کہ یہ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے, اور ایک ہے تقرب بالنوافل, جو بلندی میں بہت اونچا ہو جاتا ہے. اب یہاں پر میں آپ کو بتاؤں, جن حضرات نے میرے تقاریر سنی ہے یا میرا کتابچہ پڑھا ہے جہاد فی سبیل اللہ کے, یہ حقیقت کہ نو منزلیں میں بیان کیا کرتا ہوں. سب سے اونچی منزل تو لازماً نویں ہے, سب سے اہم منزل وہ پہلی ہے. یہ اچھی طرح سمجھ لیجیے, پہلی ہوگی تو دوسری ہوگی, دوسری ہوگی تو تیسری ہوگی, پہلی ہی نہیں ہے تو اوپر کا کیا تصور. تو ایک ہے اہم ترین ہونا, ایک ہے بلند ترین ہونا. بلند ترین نویں منزل ہے قتال فی سبیل اللہ, اور اہم ترین ہے اپنے نفس کے خلاف جہاد, ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ. یہ اہم ترین ہے, اہم ترین, وہ بلند ترین. اسی طرح حضور کی ایک حدیث میں آیا, صحابہ سے سوال کیا کہ تمہارے نزدیک سب سے خوبصورت ایمان کس کا ہے. عجب, عجب, عجیب, عجیب عربی زبان میں کہ اردو میں ہم کہتے ہیں کہ جو وہ نئی سی بات ہو, عجیب. عربی میں عجیب کے معنی ہے صرف خوبصورت, خوبصورت بات. سب سے زیادہ خوبصورت ایمان کس کا ہے؟ صحابہ نے کہا فرشتوں کا, حضور نے رد کر دیا, انبیاء کا رد کر دیا, ہمارا رد کر دیا. پھر فرمایا کہ سب سے ان عجب الایمان خلقا لا اخوانی لا اخوانی الذین یاتون من بعدی یجدون صحفا فیہ کتاب اللہ فیومنون بما فیہا
میرے نزدیک خوبصورت ترین ایمان میرے ان بھائیوں کا ہوگا جو میرے بعد آئیں گے، اور انہیں تو صرف اوراق ملیں گے جن میں اللہ کی کتاب لکھی ہوگی، اس پر ایمان لائیں گے. اب دیکھیے، افضل ترین ایمان صحابہ کا ہے، کسی بڑے سے بڑے ولی کا ایمان بھی کسی ادنا سے ادنا صحابی سے بڑھ کر نہیں ہے. یہ نوٹ کر دیجئے، یہ ہمارا اجماعی عقیدہ ہے. افضل ترین ایمان صحابہ کا، لیکن خوبصورت ترین، عجب ترین ایمان یہ ہے کن کا؟ جو میرے بعد آئیں گے، انہیں تو اللہ کی کتاب ملے گی اور آنکھ میں لکھی ہوئی، اس پر ایمان لائے گا. تو ان دونوں چیزوں کو رکھیے. ایک ہے سب سے زیادہ محبوب اللہ کو کیا ہے، وہ تو فرائض کے ذریعے سے تقرب ہے، اور سب سے اونچا جو ہے تقرب کا مقام وہ نوافی کے ذریعے سے. اب جو باریک بات ہے وہ سمجھنے کی ہے، اس میں حالات کے اعتبار سے فرق واقع ہو جائے. فرض کیجئے نظام باطل کا غلبہ ہے، اس میں تو فرض ہے اس نظام باطل کے خلاف جدوجہد، اس کو ختم کر کے جڑ سے اکھیڑ کر جو اللہ کا دین ہے، دین حق، اسے غالب کرنا. اس فرض کو تو آپ بھولے ہوئے ہیں، نوافل میں زور لگا رکھا ہے، ساری رات کھڑے ہیں، نفلے پڑھ رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، جو بھی روزہ حضور سے ثابت ہے وہ سب رکھ رہے ہیں. یہ تو نوافل یہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. فرض کو چھوڑ کر، اگر کوئی شخص فرض نماز چھوڑتا ہے، وہ نہیں پڑھتا پنج وقتہ نماز اور باجماعت کا اہتمام نہیں کرتا، تو اگر ساری رات بھی کھڑے ہو کر نوافل ادا کرے گا تو زیرو ہے. اس لیے کہ پہلے فرض ہے، نفل کا بعد. ہاں، نوافل کے ذریعے سے تقرب بلند ترین تو ہے، لیکن یہ کب ہوگا؟ جب اللہ کا دین قائم ہو گیا ہو، نظام حق کا ہے، اس نظام کو آگے پھیلانا حکومت کا کام ہے، نظام خلافت جو ہے اب ان کا کام ہے، اللہ کی کتاب کی تعلیم و ترویج یہ اب حکومت کا کام ہے. اب افراد کو اجازت ہے وہ نوافل پر زور لگائیں، راتوں کو جاگیں، روزے رکھیں، اور بھی جس طریقے سے بھی نوافل پر، اس حالت میں جو نوافل کے ذریعے سے تقرب حاصل ہوگا وہ بلندی میں، وہ پہلے اس تقرب ہے بالفرائض، اس سے بلندتر ہو جائے گا. لیکن اگر دین اللہ کا قائم نہیں اور باطل کا غلبہ ہے، اس میں آپ نوافل کا اہتمام کر رہے ہیں، اگر وہ جد و جہد بھی کر رہے ہیں اس نظام کو ختم کر کے اللہ کا دین قائم کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، تن من دھن لگا رہے ہیں، اور اس میں کچھ نوافل کا بھی اہتمام ہو جائے تو نور علی نور، سونے پر سہاگا. لیکن اگر اس سے قطع نظر، اس کے تو خیال ہی نہیں، اس کا دھیان ہی نہیں. جیسے ہمارے ہاں کیا ہے، جو سلسلے چل رہے ہیں خانقاہی، ان میں سے کسی کو فکر نہیں کہ نظام باطل جو ہے اس کے خلاف بھی کوئی جدوجہد کرنی ہے. لیکن یہ کہ وہ سلوک کی منزلیں طے ہو رہی ہیں، مقامات طے ہو رہے ہیں، اور اونچے سے اونچے روحانی مقامات کی طرف انسان بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. یہ فرض ہے، اس فرض کو اس کی طرف سے بے اعتنائی برت کر نوافل کی طرف دھیان کرنا، یہ دین کے فلسفے اور حکمت کے بالکل خلاف ہے. میں اس کو ذرا اور زیادہ ہائی لائٹ کرنے کے لیے کہتا ہوں کہ فرض کیجئے، تصور کیجئے، جب دامن احد میں جنگ ہو رہی تھی اور مسلمان زندگی اور موت کی کشاکش میں تھے، اس وقت خود حضور جس طریقے سے زخمی ہوئے ہیں، اتنا خون آپ کا بہ گیا کہ آپ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فدا ہو آباؤنا و امہاتنا. اگر اس وقت کوئی شخص مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا نوافل پڑھ رہا ہے کھڑا ہوا، یا وہ کوئی نعت جو ہے پڑھ رہا ہے، یا کوئی بیٹھ کے تسبیح کر رہا ہے، تو اس کے بارے میں کیا رائے آپ کی ہوگی؟ وہاں تو حضور اور صحابہ جان کی بازی لگائے ہوئے، اور یہاں یہ نوافل میں لگا ہوا ہے، تو وہ نوافل تو زیرو نہیں ہوں گے، بلکہ اس سے بھی منفی ویلیو اس کی ہو جائے گی، وہ منافق شمار ہوگا. اسی طریقے سے اگر دین کا غلبہ ہے اور نظام خلافت قائم ہے، تو بہت سے فرائض اس نظام خلافت کے ذمہ چلے جاتے ہیں، انڈیویجول اس سے بری ہو جاتے ہیں. اس نظام خلافت کو جب ضرورت ہوگی کہ فلاں محاذ پر 10,000 آدمی چاہیے، وہ 10,000 آدمی نکل آئیں گے، تو باقی سب کی طرف سے فرض کفایہ ادا ہو گیا، وہ گھروں میں سوئے یا رات بھر کھڑے رہے، نوافل رکھیں پڑھیں یا روزے رکھیں، بالکل ٹھیک ہے، یا کسی علمی کام میں لگے رہیں، تفسیر لکھنے میں لگے رہیں، حدیثیں جمع کرنے میں لگے رہیں، فقہ کی بحثیں جو ہے وہ کرنے میں لگے رہے، ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے.
لیکن اگر غالب جو ہے نظام وہ باطل کا ہے اور اس کے خلاف جدوجہد نہیں ہو رہی تو پھر یہ سارے کام جو ہیں یہ زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو جائے گا۔ پرائمری امپورٹنس ہوگی اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد۔ یہ ہے فرق تقرب بالنوافل اور تقرب بالفرائض کا۔ اب یہاں اس آیت میں دیکھیے کس خوبصورتی کے ساتھ آیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون، جہاد کرو اس کی راہ میں، یہ ہے فرض۔ نوافل اور رات کو کھڑے رہنا یہ نوافل ہے، روزے رکھنا نوافل ہے، روزے رمضان کے فرض ہیں، باقی سب نفلی ہیں، لیکن جہاد اللہ کی راہ میں جہاد، جدوجہد، جان اور مال کا کھپانا کس لیے؟ تاکہ اللہ کا دین قائم ہو، اللہ کا نظام برپا ہو جائے۔ یہ ہے گویا کہ تقرب اللہ کا سب سے بڑا وسیلہ جو یہاں بیان کیا جائے۔ کیوں؟ کہ اس وقت صورت کیا تھی کہ حضور اور صحابہ اس جدوجہد کے اندر تھے، وہ تو جو آپ کو معلوم ہے کہ جو جدوجہد کر رہے تھے اس میں جانے مال کھپا رہے تھے، جانے دے رہے تھے صحابہ کرام، یہاں تک کہ حضور کی اپنی تمنا اور آرزو یہ تھی، لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ، میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل ہو جاؤں۔ ایک طرف وہ حضرات ہیں، تو اگر کوئی شخص اس سے کنارہ کشی کر کے اور نوافل کے اندر لگا ہو، چلا کشی کر رہا ہے، روزہ عام نہیں، روزہ اور بھی، اب جو ہمارے ہاں صوفیہ کے ہاں روزے جو رائج ہیں اس میں طرح طرح کے روزے ہیں، وہ صرف ایک دن کا روزہ نہیں، کئی کئی دن کے روزے، جس کو وہ صوم وصال کہا حضور نے وہ بھی رکھتے ہیں، حالانکہ اس سے صحابہ کرام کو حضور نے منع کر دیا تھا کہ آج روزہ آپ نے رکھا اور شام کو افطار نہیں کیا، بلکہ رات بھر بھی وہ روزہ رہا، اگلے دن بھی پورا روزہ رہا، اور پھر اگلے روز جا کے آپ نے افطار کیا، تو اسے کہیں گے صوم وصال، دو دن کا صوم وصال ہے، تین دن کا صوم وصال، تو مسلسل جو ہے تین دن تک روزہ چل رہا، حضور رکھتے تھے، لیکن صحابہ کو آپ نے منع کیا، انہوں نے شکوا بھی کیا حضور آپ رکھتے ہیں ہمیں منع کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون ہے مجھ جیسا، ابھی تو عند ربی، میں تو رات گزارتا ہوں اپنے رب کے پاس، وہ یطعمنی و یسقین، وہ مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے۔ اب وہ کیا کھلانا ہے، کیا پلانا ہے، کیا اس کی روحانی حقیقت ہے، یہ ہم نہیں سمجھ سکتے، یہ خصائص نبوی میں سے ہے، وہ چیزیں کہ جو خاص ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، جو امت کے لیے پھر عام طور پر جس کی اجازت نہیں ہے، لیکن اس قسم کے روزے بھی وہاں رکھے جاتے ہیں، لیکن اس سے کوئی پرواہ ہی نہیں، فکر ہی نہیں کہ نظام باطل کا ہے، تو باطل کے اقتدار میں تقویٰ کی آرزو، کتنا ہنسی فریب ہے جو کھا رہے ہیں ہم، وہ متقی بھی بن رہے ہیں، شیخ بھی بن گئے ہیں، شیخ المشائخ بھی بن گئے ہیں، اور وہ زبدت جو ہے مرشدین بھی بن گئے ہیں، سب کچھ ہو گئے ہیں، لیکن یہ کہ اس باطل کے خلاف کوئی کشمکش ہے ہی نہیں، اس کے خلاف کوئی جدوجہد ہے ہی نہیں۔ اس کے ضمن میں تو پھر وہ حدیث میں نے بارہا سنائی ہے، اور مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے جو انہوں نے مرتب کیے تھے خطبات جمعہ، ان میں جو دوسرا خطبہ ہے اس میں اس حدیث کو کوٹ کیا ہے، اوہ اللہ عز و جل، یہ بھی حدیث قدسی ہے، حضور فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عز و جل نے حضرت جبرائیل کو وحی کی، اوہ اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلات والسلام، انقلب مدینہ کذا و کذا باہلہا، کہ فلاں فلاں بستیوں کو تلپٹ کر دو، الٹ دو ان کے رہنے والوں کے اوپر، ہلاکت، وہ ہلاکت کے جو عمورہ اور صدوم کی بستیوں پر آئی تھی، جو جس کی طرف حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے تھے، اقلب مدینہ کذا و کذا باہلہا، رہنے والوں سمیت الٹ دو۔ قال فقال، حضور فرماتے ہیں کہ اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا بارگاہ خداوندی میں، یا رب ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفۃ عین، ان بستیوں میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے آج تک پلک جھپکنے جتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی، اس کے تقویٰ کا عالم یہ ہے۔ یہ گواہی کون دے رہا ہے؟ کوئی کرائے کا گواہ نہیں ہے، کوئی کرائے کا وکیل نہیں ہے، جبرائیل ہے، اور کہاں گواہی دے رہا ہے؟ بارگاہ خداوندی میں، جہاں ابو جہل بھی جھوٹ نہیں بولے گا۔ تو فرمایا، قال فقال ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفۃ عین، قال فقال، اب حضور فرماتے کہ اللہ نے فرمایا، اقلبھا علیہ وعلیہم، الٹو ان بستیوں کو، پہلے اس پر پھر دوسروں پر، فان وجهه لم یتمعر فی ساعۃ القط، اس لیے کہ اس کے چہرے کی رنگت میری حمیت
میری غیرت کی وجہ سے کبھی متغیر نہیں ہوا. منکرات پھیلتے رہے, شریعت کو پاؤں تلے روندا گیا, شریعت کی اور اللہ کے دیے ہوئے قوانین کی دھجیاں بکھیر دی جا رہی تھیں اور پھیل رہا تھا گناہ ہر طرف, اور یہ لگا ہوا تھا تو فقط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو, خانقاہ میں بیٹھا ہوا. ظاہر بات ہے خانقاہ میں جو بیٹھا ہوگا اسے گناہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, نہ زندگی کے وہ میدان میں ہے, نہ معاش کا کچھ سلسلہ ہے, کوئی کچھ دے گیا, کسی نے کوئی ہدیہ پیش کر دیا, اس سے جو ہے وہ گزارا کر رہے ہیں, تو گناہ کا معاملہ کیا ہوگا وہاں. اور پھر وہ خانقاہی ماحول کے اندر ظاہر بات ہے کہ نہ کہیں عورتیں نظر آئیں گی, نہ کہیں عریانی نظر آئے گی, وہ تو اپنا خانقاہ کا ماحول ہے اس کے اندر رہ رہے ہیں. لیکن یہ کہ اس خانقاہ سے باہر جو کچھ ہو رہا ہے, جو منکرات پھیل رہے ہیں, جو کفر پھیل رہا ہے, جو گمراہیاں پھیل رہی ہیں, جو شریعت کی دھجیاں بکھر رہی ہیں, اس پر اسے فکر ہی نہیں. یہ تمارفی ساعت القت, تو اس کو یوں سمجھیے کہ اگر کوئی شخص کسی کو ماں کی گالی دے, اب اگر وہ شخص جسے گالی دی گئی ہے طاقت رکھتا ہے تو جانے نہیں دے گا اسے, اس کی مرمت کرے گا. فرض کیجئے وہ کمزور ہے, اسے معلوم ہے جس نے مجھے گالی دی ہے وہ بڑا طاقتور ہے, میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا, تب بھی کم سے کم اس کے چہرے پر خون جمع ہو جائے گا, سرخ ہو جائے گا چہرہ. غیرت کا یہ تو کم سے کم انداز ہوگا کہ میری ماں کو گالی دی گئی ہے. اگر یہ بھی نہیں ہے, سب کچھ دیکھ رہے ہیں, بیٹھے ہیں, سن رہے ہیں, لیکن کوئی فکر نہیں ہو رہی, تو پھر کسی روحانی ترقی کا, کچھ ولایت کے مقام کا, کچھ تقرب اللہ کا کوئی سوال نہیں. تو میں نے آج کوشش کی ہے کہ آپ کے سامنے ان چند چیزوں پر جو بڑی کنٹروورشیل ہیں, اس میں عدل کا راستہ آپ کے سامنے رکھوں. درمیانی راستہ کیا ہے؟ نہ تو آپ سرے سے انکار کریں کہ مرتبہ ولایت کوئی شے ہے ہی نہیں ہے, قرآن سے ثابت ہے, حدیث سے ثابت ہے, اور اللہ فرماتا ہے کہ جو شخص میرے ولی سے دشمنی کرے گا اس کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے. پھر اللہ کا قرب, وہ قرب واقعتاً اس حد تک ہو سکتا ہے کہ اللہ انسان کی آنکھ بن جائے جس سے وہ دیکھے, اللہ انسان کے کان بن جائے جس سے وہ سنے, اللہ انسان کے ہاتھ بن جائے جس سے وہ پکڑے, اور اللہ انسان کے پاؤں بن جائے جس سے وہ چلے. یہ ممکن ہے حدیث ہے, اس سے ظاہر بات ہے کرامات کا صدور ہوگا, کرامات کا ظہور ہوگا. لیکن اب اس کے ساتھ اس بات کو سمجھنا, اس میں پہلی شرط تقویٰ ہے, اور نمبر دو یہ کہ یہ تقرب اللہ کے لیے ایک ہے فرائض کے ذریعے سے. جہاد فرض ہے, فرض عین ہے, باطل کا غلبہ ہے تو فرض عین ہے اس کے خلاف جد و جہد کرنا, اور اس کے لیے اجتماعی جد و جہد کرنا. جیسے نماز پنج وقتہ فرض ہے, اور اس کے لیے اگر کوئی شخص مسجد سے فاصلہ اس کا زیادہ نہ ہو اور وہ گھر میں نماز پڑھے, اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. لا صلاۃ علی جار المسجد الا فی المسجد, جو مسجد کے پڑوس میں رہتا ہے اس کی نماز قبول نہیں ہوگی اگر وہ مسجد میں حاضر ہو کر نماز نہیں پڑھ رہا, پنج وقت جماعت کا اہتمام نہیں کرتا. تو ان فرائض کی طرف توجہ نہ ہو, اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد نہ ہو, اور نوافل کے ذریعے سے, چلہ کشیوں کے ذریعے سے, مراقبوں کے ذریعے سے, اور وہ نئے نئے یاد کردہ اذکار کے ذریعے سے انسان سمجھے کہ میں تقرب النوافل کے اس مقام پر فائز ہو جاؤں گا, تو یہ دوسری بہت بڑی غلط فہمی ہے یہ تقرب. اچھا, یہاں ایک اور حوالہ مجھے یاد آیا, اب دے دوں کہ وسیلے کو ذریعے کے معنی میں لینا جو ہے وہ کس قدر غلط چیز ثابت ہوگی, جبکہ اذان کے بعد کی جو دعا ہے جو سب کے نزدیک متفق علیہ ہے, کسی کا اختلاف نہیں, نہ دیوبندی کا, نہ بریلوی کا, نہ اہل حدیث کا, کسی کا, اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آت محمدن الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ, اے اللہ جو رب ہے, یہ جو دعا ندا آئی ہے اذان کی اس کا رب, اور جو نماز قائم ہونے والی اس کا رب, محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ عطا فرما. اب وسیلے کو عام معنی میں لیجئے, کیا حضور کو بھی کسی ذریعے کی ضرورت تھی؟ کیا حضور کو بھی اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کسی کو وسیلہ پکڑنے کی احتیاط تھی؟ معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ. یہاں وسیلے سے مراد کیا ہے؟ خاص طور پر ایک تو قرب, اور یہ کہ بعض احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ خاص مقام ہے جنت میں, جیسے مقام محمودہ بھی اسی دعا میں آتا ہے, وبعث مقام محمود الذی وعدتہ, سورہ بنی اسرائیل میں ہے, عسى ان يبعثك ربك مقام محمودا. اسی طرح ایک مقام وسیلہ ہے جو عرش خداوندی سے قریب ترین ہے, آت محمد الوسیلہ تھا, اے اللہ وہ وسیلہ والا مقام, وہ قرب کا انتہائی مقام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کر دیا.
یہ سب سے اہم ذریعہ دلیل ہو جائے گی کہ اس وسیلے کے معنی ذریعہ نہیں ہے. اگر ذریعہ لیا جائے تو اس دعا کا کیا کریں گے؟ کہ اے محمد کو بھی اے اللہ تو کوئی ذریعہ عطا کر دے. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ. یہ ایک مقام ہے قرب کا, انتہائی قرب کا, جس کا نام الوسیلہ ہے. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. اے ایمان کے دعوے داروں, اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اس کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتے رہو اور جہاد کرو اس کی راہ میں تاکہ تم فلاح پا جاؤ, کامیاب ہو جاؤ. ان الذین کفروا, یقیناً وہ لوگ جو کفر کی روش اختیار کریں, لو ان لہما فی الارض جمیعا ومثلہ معہ, اگر ان کے پاس پوری دنیا کی دولت بھی آ جائے اور صرف وہی نہیں اتنی ہی اور بھی ہو جائے, لیفتدوا بہ من عذاب یوم القیامہ, کہ وہ فدیے میں دے کر اسے قیامت کے دن کے عذاب سے کسی طرح بچ سکے. ما تقبل منهم ولهم عذاب الیم, وہ اتنا بڑا فدیہ بھی ان سے قبول نہیں کیا جائے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. یریدون یخرجوا من النار وما هم بخارجین منها, وہ کوشش کریں گے, لاکھ ہاتھ پاؤں ماریں گے, گڑ گڑائیں گے, دعائیں کریں گے کہ کسی طریقے سے اس آگ سے نکل جائیں, لیکن وہ اس سے نکلنے والے نہیں ہوں گے, اس کا کوئی امکان نہیں ہوگا. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ, ان کے لیے عذاب ہوگا دائمی, باقی رہنے والا, قائم رہنے والا. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اور چوری کرنے والی خواہ عورت ہو اور خواہ مرد, السارق والسارقہ, فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا, ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دو. یہ یہاں پر ذرا ایک مثال میں نے بعض مواقع پر دی ہے, آج پھر نوٹ کر لیجئے. غلام احمد پرویز صاحب جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ بہت بڑے مفسر قرآن کے تھے اور سنت سے آزاد کر کے قرآن پر غور و فکر کرنا گویا کہ ان کے ایک یہ اصول تھا, انہوں نے اس کا ترجمہ کیا کیا ہے, چور کا ہاتھ کاٹ دینے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا ماحول پیدا کر دو کہ چوری کی ضرورت ہی نہ ہو. جیسے مثال کے طور پر کسی نوجوان سے اس کے والدین کے, بھائی اب ہم کیا کر سکتے ہیں, تم نے تو ہمارے ہاتھ کاٹ دیے, تم نے کوئی ایسا قدم اٹھایا ہے کہ اب ہمارے لیے کچھ کہنے کی گنجائش ہے ہی نہیں, تم نے تو ہمارے ہاتھ کاٹ دیے. تو گویا کہ اس محاورے کے طور پر اس کو لے رہا ہے کہ ان کے ہاتھ کاٹ دو, یعنی ایسے حالات پیدا کر دو کہ کسی کو چوری کی ضرورت ہی نہ ہو. ربوبیت عامہ, ہر شخص کی جو انفرادی ضروریات ہیں اس کا پورا پورا کفالت کا نظام خلافت کے نظام کے ذریعے سے قائم ہو جائے تو پھر چوری کرنے کی کسی کو ضرورت ہی نہیں ہوگی. یہ مفہوم وہ لے رہا اس آیت کا. لیکن اب دیکھیے, یہ جو قرآن مجید کہتا ہے کہ اس قرآن پر باطل حملہ آور نہیں ہو سکتا, لا یاتی الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ, نہ سامنے سے حملہ آور ہو سکتا ہے باطل نہ پیچھے سے, قرآن اپنی حفاظت کرتا ہے. لہذا آگے الفاظ کیا ہیں, جزاءً بما کسبا نکالم من اللہ, یہ بدلہ ہوگا ان کے کرتوت کا جو انہوں نے کیا. اب ظاہر بات ہے کہ ویسا نظام قائم کر دینا, یہ کسی کے کرتوت کا بدلہ ہوگا, وہ تو بڑا فضل ہوگا اللہ کا, بہت بڑی جو ہے اللہ کی نعمت ہوگی کہ ایسا نظام ربوبیت قائم ہو جائے کہ جس میں کسی کو چوری کرنے کی ضرورت ہی نہ رہے, اس سے بڑا فضل اور کیا ہوگا. جزام بما کسبا, بدلہ ہوگا ان کی کمائی کا. نکالم من اللہ, عبرت ہوگی اللہ کی طرف سے. نکال کہتے ہیں ایسی کیفیت کو جس کو دیکھ کر لوگ عبرت پکڑے. چور کا ہاتھ کٹے گا تو سب کو عبرت ہو جائے گی کہ چوری نہیں کرنی ہے. چند ہاتھ کٹ جائیں چوری ختم ہو جائے گی اس ملک سے, چند ہاتھ کٹے افغانستان میں اور چوری ختم ہو گئی, ایک دو کو رجم کیا گیا زنا ختم ہو گیا, قتل کی سزا نقد فوری طور پر. یہ نہیں کہ دس سال ہو گئے ایک ملزم جو ہے پڑا ہوا ہے جیل میں ہے, وہ ضمانت کی درخواستیں ہو رہی ہیں, وہ ضمانت سیشن جج سے جو ہے وہ مسترد ہو گئی, پھر ہائی کورٹ سے مسترد ہو گئی, پھر وہ سپریم الگ ہے سال ہا سال نہیں, آن دی اسپاٹ. اسلام کا جو نظام عدل ہے وہ ہے امیجیٹ. جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. اگر جو عدل ہے اس کے کرنے میں دیر کر دی جائے تو یہ گویا کہ جسٹس کی نفی ہے. وہاں کیا ہوتا, طے ہو گیا, قاضی کے سامنے گواہی آ گئی یا اس شخص نے تسلیم کر لیا. اب انہوں نے کیا طالبان نے,
مثلا ایک عورت کا معاملہ تھا، اس کے شوہر کو ایک شخص نے قتل کیا اس کے سینے میں خنجر بھونک کر۔ اب ان کے ہاں جو بڑا ایک وہ تھا میدان، کھیلوں کا میدان، جیسے ہمارے ہاں ہے قذافی اسٹیڈیم ہے یا کوئی اور ہے، اور لوگوں کو جمع کر لیا گیا۔ اب وہاں اس شخص کو رسی سے باندھ کر ڈال دیا گیا، اور اس مقتول کی بیوی سے کہا گیا گھونپو اس کے سینے کے اندر خنجر، علی اعلان سب کے سامنے وہ خنجر گھونپا گیا۔ اب آپ بتائیے اس کے بعد کوئی جرت کرے گا قتل کرنے کا؟ جرائم کا خاتمہ اگر ہوتا تو اس سے ہوتا۔ جو قرآن مجید میں جو حدود ہیں، جس کے بارے میں اب ہمارے یہاں بڑی بحثیں چل رہی ہیں، لمبی چوڑی بحثیں چل رہی ہیں، اور اس کے اندر کوئی باریک نقطے بھی نکالے جا رہے ہیں، لیکن حدود جو ہیں اگر نافذ ہو جائیں۔ اب جو کہتے ہیں کہ صاحب اگر یہ چوری کا ہاتھ کاٹ دیا شروع کر دیا جائے تو آدھی قوم کے ہاتھ کٹ جائیں، نہیں بھائی، نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ چند ہاتھ کٹیں گے اور چوری ختم ہو جائے گی۔ اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے یہاں کے جو اس وقت جو مغربی دانشور ہیں، ماڈرنسٹ ہیں، ان میں ڈاکٹر جاوید اقبال بھی ہیں، علامہ اقبال کے فرزند، لیکن یہ کہ وہ 7-8 دن کابل میں گزار کر آئے، اور پھر انہوں نے اس وقت جبکہ طالبان کی حکومت تھی، پھر انہوں نے واپس آ کر اکوڑا خٹک میں جو دارالعلوم ہے مولانا سمیع الحق صاحب کا، وہاں پر آ کر تقریر کی، ان کا جو حالات میں کابل میں دیکھ کر آیا ہوں، اگر یہ چند اور مسلمان ملکوں کے اندر پیدا ہو جائیں تو پوری دنیا اسلام لے آئے گی، یہ تاثر تھا شدید جاوید اقبال کا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو ختم کیا گیا۔ وہ جو ابلیس کی مجلس شورا میں ابلیس کہتا ہے کہ عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں۔ یہ شرع پیغمبر جو ہے، یہ ہدایت جو پیغمبر لے کر آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگوں کے سامنے آ نہ جائے، آشکار نہ ہو جائے۔ مجھے اندیشہ ہے، مجھے خطرہ ہے، کسی ایک ملک میں بھی اگر صحیح اسلامی نظام قائم ہو گیا تو پوری دنیا اسلام لے آئے گی، اس کی برکتیں دیکھے گی اپنی آنکھوں سے۔ اور آج تو اس کی بھی ضرورت نہیں ہوگی کہ فوج کشی کی جائے، آج تو یہ کہ ٹیلی ویژن دکھا دے گا اس معاشرے میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ معاشرہ جو ہے وہ لوگوں کے وفود آئیں گے اور دیکھ کر جائیں گے اور رپورٹ کریں گے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ یہاں کوئی ریپریشن نہیں ہے، یہاں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے، یہاں اخوت ہے باہمی، یہاں مساوات ہے، یہاں کفالت عامہ ہے، یہاں ربوبیت عامہ کا نظام موجود ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے دنیا کے اندر آئیں گی تو ایمان نہیں لے آئیں گے۔ نوع انسانی تو پیاسی ہے، کوئی نظام عدل اسے مل جائے، عدل اجتماعی، نظام عدل اجتماعی، سسٹم آف سوشل جسٹس کوئی مل جائے، اسی کی تلاش میں اس نے چکر کھائے ہیں، ٹھوکریں کھائی ہیں۔ وہ ملوکیت کے دور سے نکل کر جمہوریت میں آئی، فرینچ ریولوشن کے ذریعے سے لاکھوں آدمی مارے گئے، لیکن معلوم ہوا کہ وہ فیوڈل لارڈز کے پنجے سے آزاد ہوئے تو سرمایہ داروں کے پنجے میں آ گئے، کارخانے داروں کے پنجے میں آ گئے۔ اس کے ریئیکشن میں ایک اور چھلانگ لگائی، کمیونزم کی طرف آئے تو سرمایہ داروں کے چنگل سے نکلے، ایک پارٹی ڈکٹیٹرشپ کے چنگل میں آ گئے۔ یہ دھکے کھا رہی ہے نوع انسان۔ اگر وہ اسلام کا نظام عدل اجتماعی دنیا کے کسی ایک ملک کے اندر قائم ہو جائے تو پوری دنیا ایمان لے آئے گی۔ بس یہ پہلا جو ہے معاملہ وہی کٹھن ہے، اس لیے کہ اس وقت عالمی قوتیں اس پر تنی ہوئی ہیں، ادھار کھائے بیٹھی، کہیں اسلام کو ہم سر اٹھانے نہیں دیں گے۔ ہاں، اسلام سے مراد اگر نماز روزہ ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ بش جب کہتا ہے کہ ہمیں اسلام سے کوئی، ہماری دشمنی نہیں ہے، جنگ نہیں ہے، تو جھوٹ نہیں کہتا، سچ کہتا ہے۔ لیکن اس کے سامنے اسلام کا کیا ورژن ہے؟ مذہب۔ بھائی تم یہاں آئے، تم نے مسجدیں بنائی، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا، تم نے چرچ خریدے اور مسجدیں بنا لی، تم نے سنگاگ خریدے یہودیوں کے سلوتے اور تم نے ان کو مسجدیں بنا لیا، ہم نے کوئی اعتراض کیا؟ تم نے ہزاروں بلکہ شاید لاکھوں افرو امریکنز جو ہیں، کالے جو ہیں وہاں کے، ان کو تم نے مسلمان بنا لیا، ہم نے تو کوئی اعتراض نہیں کیا۔ تم روزے رکھتے ہو تو ہم وائٹ ہاؤس میں ایک افطاری کی پارٹی بھی دے دیتے ہیں، تم عید مناتے ہو تو ہم یادگاری ٹکٹ بھی شائع کر دیتے ہیں، مذہب سے ہماری کوئی جنگ نہیں۔ ہاں، اسلام کا اگر تم نظام کی بات کرو گے، سیاسی اور معاشی اور معاشرتی نظام، تو ہماری جنگ ہے۔ دی پولیٹیکل سوشل اکنامک سسٹم آف اسلام، یہ کسی صورت میں برداشت نہیں ہوگی۔ اگر تم اس کے قائل ہو تو تم فنڈامنٹلسٹ ہو، اور فنڈامنٹلسٹ کے خلاف ہمارا اعلان جنگ ہے۔ فآذنتہ بالحرب، جو اللہ نے فرمایا کہ جو میرے ولی کو تکلیف دے گا اس کے خلاف میری طرف سے اعلان جنگ ہے، تو وسط کی طرف سے، پورے عالم عیسائیت کی طرف سے، یہودیت کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ فنڈامنٹلسٹ کون ہے؟ نمبر ایک، جو اسلام کو ایک نظام سمجھتا ہے، نمبر ایک وہ فنڈامنٹلسٹ ہے۔ نمبر دو، جو مسلمانوں کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک امت سمجھتا ہے، وہ فنڈامنٹلسٹ ہے۔ نمبر تین، جو خلافت کا نظام ریوائیو کرنا چاہتا ہے، وہ فنڈامنٹلسٹ ہے۔
اور یہ ہمارے دشمن ہیں۔ بہرحال یہاں نوٹ کیجئے کہ کس قدر یعنی بےہودہ تفسیر ایک شخص جو ہے وہ اپنی جگہ پر بہت بڑا جو ہے، اور اس کا یہ ہے کہ اس کی زبان چرب زبانی بھی تھی، تقریر کا فن بھی آتا تھا اور تحریر کا بھی آتا تھا، تو کافی فکر اس کا پھیلا ہے دنیا میں۔ لیکن یہ کہ آدمی کسی کی عقیدت میں مبتلا ہو جائے تو اندھا ہو جاتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر یہ کرنا، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، کہ بس ایسا نظام قائم کر دو کہ جس میں چوری کی ضرورت نہ رہے، تو یہی گویا کہ چور کا ہاتھ کاٹ دینا ہے۔ جبکہ قرآن کہہ رہا ہے جزاء بما کسبا، یہ بدلہ ہوگا ان کی کرتوت کا، نکالا من اللہ، عبرت ہوگی اللہ کی طرف سے، نکال کہتے ہیں عبرت، واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ تعالی زبردست ہے اور حکمت والا ہے۔ فمن تابا، مطلب یہ کہ بظاہر محسوس ہوگا بڑی وحشیانہ سزا ہے، ہمارے ہاں بھی بے نظیر بھٹو کہتی ہیں کہ اسلامی سزائیں جو ہیں وہ بڑی وحشیانہ ہیں، رجم، اور ایک رجم بھی ہو جائے تو سیدھا جو ہے کان ان لوگوں کے جو ہیں وہ پوری طریقے سے اس کو سن کر اور سیدھے ہو جائیں گے کہ پھر کسی کے اندر حوصلہ نہیں ہوگا کہ وہ زنا کرے، ایک بھی ہو جائے، چند بھی ہو جائیں، اور وہ پبلک میں ہوگا، پبلک سٹوننگ ہوگی، ظاہر بات ہے کہ اس سے عبرت ہوگی۔ تو اس جرم اگر ایریڈیکیٹ ہو سکتا ہے تو صرف اسلامی سزاؤں سے، ورنہ تعلیم سے، پرسویشن سے، کسی طریقے سے، ظاہر بات ہے تعلیم کا، لٹریسی پرسنٹیج کا، اور ذرائع ابلاغ کا جتنا جال اس وقت امریکہ میں ہے اتنا دنیا میں اور کہیں نہیں ہے، نہ ہو سکتا ہے، لیکن ہائنس کرائم، انتہائی گھناؤنا جرم وہاں موجود ہے۔ ایک شخص جاتا ہے اور اسکول کے اندر فائرنگ کرتا ہے، 15-16 بچوں کو قتل کر دیتا ہے۔ ایک شخص جو ہے اس کا یہ ہابی بنی ہوئی ہے نوجوان لڑکیوں کو پکڑنا، ان کو ریپ کرنا، پھر اسے قتل کرنا، اور اس کے تہخانے کے اندر سے کتنی لاشیں برآمد ہو رہی ہیں، حالانکہ وہاں سیکس پر کوئی خاص پابندی نہیں ہے۔ بھائی کو وہ سیکس کے اعتبار سے بھوکے تو نہیں ہوتے، ان کے لیے تو کھلا راستہ ہے سیکس کا، لیکن پھر بھی یہ کرائم جو ہے، جرم جو ہے، اس کی ایریڈیکیشن نہیں ہو سکتی جب تک کہ ایسی سزائیں نہ ہو، عبرت ناک سزائیں نہ ہو، جرم ختم نہیں ہو سکتا۔ سعودی عرب ایک بہت بڑی مثال تھی۔ اب یہ کہ وہاں پر امیگرینٹس بہت سے چلے گئے ہیں اور وہ باہر کے لوگ بھی ہیں، تو جرم جو ہے نظر آتا ہے، اور اس سے پہلے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کسی چوری کا۔ لوگ جو ہے وہ جیسے کہ سننے میں آتا ہے، جو پہلے جاتے تھے 50 برس پہلے یا 60-70 برس پہلے، جو لوگ حج پہ جاتے تھے، قافلوں کے اوپر حملے ہوتے تھے، لوٹ مار ہوتی تھی، حج پر جا کر واپس آ جانا گویا کہ نئی زندگی لوگوں کو شمار ہوتی تھی کہ نئی زندگی مل گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ سعودی عرب نے فیصلہ کیا جس علاقے میں کسی قافلے کو لوٹا جائے گا اس علاقے کی پوری آبادی مجرم شمار ہوگی، پوری آبادی۔ لہذا کون اب کرنے دے گا جرم؟ ظاہر بات ہے کہ لوگوں کے، عام لوگوں کے امیٹمنٹ کے بغیر اگر وہ نگاہیں دوسری طرف نہ کریں تو کوئی قافلے کو لوٹ تو نہیں سکتا۔ اگر یہ طے ہو جائے کلیکٹو پنشمنٹ تمام لوگوں کے لیے جو اس علاقے میں رہنے والے، لہذا ختم ہو گیا، کوئی جرم نہیں رہا، کوئی قافلے کے اوپر ڈاکہ نہیں رہا، کوئی چوری نہیں رہی۔ پہلے جب میں نے پہلا حج کیا تھا 1962 میں، تو وہاں مشہور تھا کہ یمنی جب آتے ہیں تو چوری ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ یمنی حاجی جب آتے تھے وہاں پر، یہ یمنی لوگ مزدوری کے لیے بھی بہت آتے تھے، تو جن معلم کے ساتھ میں حج کر رہا تھا، سید عقیل افتاس، انہوں نے کہا کہ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، اب یہاں یمنی آ گئے ہیں، لہذا اپنے بٹوے کا، اپنے کیش کا ذرا پوری طریقے سے حفاظت کر کے رکھیے۔ اس کے بعد پاکستانیوں نے وہاں جا کر یمنیوں کی جگہ سنبھال لی۔ اب سب سے بڑا مجرم وہاں پر جو شمار ہوتا ہے، جس سے اندیشہ رہتا ہے، وہ پاکستانی ہے، لیکن یہ کہ وہاں کے لوگوں میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ واللہ عزیز الحکیم فمن تاب من بعد ظلمہ واصلح فإن اللہ یتوب علیہ، اور جو اپنے اس ظلم اور اپنے اس جرم کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی اس کی توبہ کو قبول کرے گا، ان اللہ غفور رحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ توبہ سے سزا ختم ہو جائے گی، نہیں، سزا تو ملے گی، لیکن سزا کے بعد اگر اس نے توبہ کر لی ہے تو اللہ تعالیٰ آخرت کے عذاب سے اس کو بچا لے گا، اس کے اوپر کوئی وہاں پکڑ نہیں ہوگی، اور یہ کہ اس اصلاح کے ذریعے سے اب وہ معاشرے کے اندر وہ ایک نارمل فرد کی حیثیت سے رہ سکے گا۔ الم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض، کیا تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی، یعذب من یشاء ویغفر من یشاء، جس کو چاہتا ہے عذاب دے گا، جس کو چاہے گا بخش دے گا۔
اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. یہاں اللہ کی مشیت اور اللہ کے اختیار کا جو علی الاطلاق ذکر ہو رہا ہے، یہ آپ کو یقین رکھنا چاہیے. اللہ ابو جہل کو بخش دے تو بخش دے، ہم کون اعتراض کرنے والے. اور اللہ کسی کو بھی، نیکوکار کو بھی اگر جہنم میں ڈالنا چاہے تو ہم کون ہوں گے اعتراض کرنے والے. اس کا اختیار مطلق ہے. آپ کی ملکیت ہے بکری، جب چاہیں ذبح کر دیں، کوئی اعتراض کرے گا؟ تو اللہ کا اختیار مطلق ہے. لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ گناہگاروں کو سزا دے گا، نیکوکاروں کو جزا دے گا، یہ ہم جانتے ہیں. لیکن ہم عدل کو اللہ پر لازم نہیں ٹھہرا سکتے. یہ اچھی طرح جان لیجئے، یہ اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان ایک بڑا اصولی فرق ہے. وہ عدل کو ارکان اسلام میں سے سمجھتے ہیں کہ اللہ پر واجب ہے کہ عدل کرے. ہمارے نزدیک یہ اللہ تعالیٰ کی توہین ہے. اللہ پر کوئی شے واجب نہیں، اس کی مشیت مطلق ہے. جسے چاہے گا عذاب دے گا، جسے چاہے گا معاف کر دے گا. واللہ علی کل شیء قدیر، اور یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے. یہ چھ آیتیں ہیں جو آج ہم نے پڑھی ہیں. اس میں جو پہلا مسئلہ تھا، میں نے زیادہ وقت اس پر لیا ہے. اس مسئلے کو کاش کہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. Well,